सवेरे सवेरे सुबह सवेरे समा के साथ जीना मजा तो सुबह में है। कुदरत की तरफ से दिए जाने वाली हमें एक सब्जी की है, उस सब्जी की तो मैं बात करूंगी। तो हम जोरदार तालियों में हम दावत देंगे डॉक्टर ईसा को। भाई से मैं ये पूछूंगा, शुगर की वजह से जो आंखों पे भी असर पड़ रहा है, हड्डियों पे भी, इसके लिए जरूर बताइएगा। ब्लड प्यूरिफिकेशन की बेहतरीन मेडिसिन है, शुगर वालों के लिए बेहतरीन है, अच्छा, जोड़ों के दर्द वालों के लिए बेहतरीन है। सूरजजान शीरी जो है वो एज ए समझ लें कि पेन किलर हड्डियों में काम करता है। हल्दी का इस्तेमाल जो है इसमें वो आपके ज़रूरी जो आयोडीन वगैरह है उसको पूरा करता है। सर तकरीबन 10 साल से मेरे बालों में प्रॉब्लम चल रही है। आपने क्या किया, जैसे पूरे हथेली में आपने क्लाइमोल लोशन डाला, उसके अंदर चंद कतरे पानी मिला के रोजाना अच्छी तरह से इसको मैश करके पूरी जड़ों में लगाएं, रोजाना सुबह शाम। जिन लोगों को जोड़ों में बड़ी तकलीफ होती है, करेले की कड़वाहट के बेशुमार फायदे हैं, मीठे मीठे फायदे हैं इसके। ख़वातीन में एक ज़्यादा मसला है, उर्दू में कहते हैं पेड़ू का मोटापा। हमने दरमियानी साइज़ का करेला लिया, तुख में कासनी हम 1 चम्मच इसमें डालेंगे, मको दाना डालेंगे इसमें 1 चम्मच। इतना पकाना है कि इसका 1 गिलास बाकी रह जाए। इसके साथ आपकी बहुत सारी अलामतें जो हैं वो इंशाअल्लाह ताला बेहतर हो जाएंगी। अच्छा सा एक हेयर मास्क बना रहे हैं जिससे आपके बाल खोरा, एलोपेशिया और आपकी थिनिंग खत्म होगी। ये वारिस भाई और ये बहुत अच्छे हैं, इनकी स्माइल भी बहुत प्यारी है। कोई काम वारिस भाई से बोलते ना कि वारिस भाई मुझे कोकाफ से चुड़िया मंगवा के दे दें, वारिस भाई वो भी ला देंगे। डॉक्टर ईसा के दीदा नीम से हमने तो ये नतीजा अखज़ किया कि खुरम की खूबसूरती बकरी जो है इस वक्त पता नहीं किन तकलीफ। अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। इतनी प्यारी प्यारी आज लड़कियां जो आज हमारी ऑडियंस में हैं और इतनी दमदार सुबह हुई है कि क्या ही बात है। बस मेरे बैंड ने मेरे साथ धोखा कर दिया, मुझे गाने के लिरिक्स नहीं आते थे जो मैंने आज सुरों के साथ कर दिए। शायद सुर मुझे कभी माफ़ ना करें और नाज़िया हसन भी की रूबी मुझसे कभी खुश नहीं होगी जो मैंने उनके गाने के साथ आज कर दिया। खैर, लेकिन ये एक अच्छा तरीका था मेरा कि मैं एक एस्केप आउट, आपको बहुत सारी चीज़ों से मिलता है जब आप कोई ना कोई आपकी ज़िंदगी में आप दिन में कोई ऐसी एक्टिविटी करते हैं जिससे आप अपने स्ट्रेस से दूर भागते हैं। और वो एक्टिविटी ऐसी होती है जिसमें आपके कोई पैसे नहीं लग रहे होते हैं। जैसे अगर मैं गा रही हूँ, जैसे हम बहुत सारी चीज़ें हम लोग कर रहे होते हैं, हम वॉक पे निकल जाते हैं, हमारी स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ होती हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि हमें इस दुनिया के स्ट्रेस से, इस दुनिया के डिप्रेशन से, इस दुनिया की मुश्किलात से फॉर अ टाइम बीइंग निकाल लेती हैं। और हम हमारी जो आसपास की जितनी भी मुश्किलें हैं उनको हम एक साइड पे रख के अपने लिए खुश होने के लिए कुछ एक छोटे छोटे तरीके सोचते हैं। आज का हमारा शो सिर्फ ख़वातीन के लिए नहीं है, बल्कि आज का हमारा शो मर्द हज़रात के लिए है। वो बच्चियां जो हमें देख रही हैं, जो बुज़ुर्ग हमें देख रहे हैं, वो तमाम तर लोग जो हमें देख रहे हैं, ये उनके लिए है। टोटकों में फिर कहीं ना कहीं आपके पैसे लगते हैं, लेकिन कंसल्टेशन की कोई फ़ीस नहीं है। आपकी ज़िंदगी में जो भी मुश्किलात हों और आपको लगता है कि आप उनके किसी अच्छे सलूशन तक नहीं पहुंच पा रहे, तो आप लोग हमें कॉल कीजिए, क्योंकि आज का हमारा पैनलिस्ट एक ऐसा मुकम्मल पैनलिस्ट है जो आपको हर तरीके से, हर जाविये से आपकी मुश्किलात का हल आपको ज़रूर बताएगा। अगर आप शर्माते हैं, घबराते हैं कि जी हम नहीं चाहते कि हमारा नाम लोगों के सामने आए कि हमारे साथ ये मुश्किलात हैं, तो ठीक है, आप लोग अपना कोई फ़र्ज़ी नाम इस्तेमाल करके भी हमें कॉल कर सकते हैं और रहनुमाई ले सकते हैं। वो लोग जिनको लगता है वो किसी ना किसी तौर पे नफ्सियाती, उनके घर में उनके बच्चे नफ्सियाती दबाव का शिकार हैं और वो नहीं डील कर पा रहे ज़िंदगी में बहुत सारी प्रॉब्लम से, तो उनके लिए हमारे साथ यहाँ पर माइंड साइंटिस्ट, हमारे पास एक्सपर्ट हैं डॉक्टर मुईज़। जोरदार ताली डॉक्टर मुईज़। ज़िंदगी में हम बहुत सारे ऐसे काम हैं जहाँ पर फंस जाते हैं, जो लीगल जहाँ पे प्रॉब्लम्स आ जाती हैं और हमें इसकी कोई अच्छी कंसल्टेंसी नहीं मिलती और हमें ये डर होता है कि जब वकील के पास जाएंगे तो वकील तो पता नहीं हमारी जेब भी सारी खाली कर देगा। तो हमारे साथ शुमाइला नकवी यहाँ पर हैं जो हमें कानूनी तौर पे यहाँ पे हेल्प कर सकती हैं। कोई आपका मसला हो, आप हमें कॉल कीजिए। सितारों का हाल अगर आप ना जानना चाहते हैं, या आपको है कि जी हमने जायचा निकलवाना है और डेट ऑफ बर्थ आपके पास है, आपकी बेटी का कहीं रिश्ता होने वाला है, या आपकी बेटे की कहीं जॉब नहीं लग रही और आपको लग रहा है कि हो सकता है उनके सितारों में कोई गड़बड़ हो, तो माहिर फल्कियात हमारे साथ एस्ट्रोलॉजर किनान भी हैं। लड़कियां जैसे यहाँ हमारे पास यहाँ पर हमारी ऑडियंस में भी है, लड़कियां बड़ी कॉन्शियस होती हैं और अच्छी बात है। जैसे मैंने आपसे पहले भी कहा कि ख़वातीन कोई टर्म ही नहीं होती, सही कह रही हो ना। सो लड़कियां ही होती है, जितनी ऑडियंस में जितनी भी है, मेरे साथ भी मिसेस खान वगैरह सब लड़कियां। मिसेस खान आहा
स्टाइल ही बड़ा प्यारा मिसेस खान का। तो और सिर्फ लड़के नहीं बल्कि लड़के भी अपनी सेल्फ ग्रूमिंग के हवाले से अपने बहुत सारे सवालात पूछ सकते हैं और ब्यूटी में हमें हेल्प करेंगी, हमें अंबर खान हेल्प करेंगी। नेचर से किस तरह से हम अच्छी रेसिपीज, कैसे नुस्खे इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटी छोटी रेमेडीज हम किस तरह से कर सकते हैं, अपनी सेहत का ख्याल कैसे कर सकते हैं, और चेहरे रंगत सबका, तो हमारे साथ डॉक्टर बिल्किस हैं और हमारे साथ हैं होम मेकर। आपको लगता है कि जी आपने अच्छी को सलाह मशवरा लेना है, आपकी बेटी की शादी हो रही है या आपकी बेटी की शादी हो रही है और आप अच्छा सलाह मशवरा लेना चाहते हैं, या परेशान हैं कि आपकी बेटी की शादी नहीं हो रही, या आपको आपकी बेटी को वैसी आइडियल लड़की जो कि उसने सोची हुई वो नहीं मिल रही, तो मिसेस खान हमारे साथ हैं। आप लोग हमें कॉल कर सकते हैं और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका नाम, मैं दोबारा से कहती हूँ कि आप चाहते हैं कि आपका नाम सिगरास में रखा जाए, तो अपने फर्जी नाम से आप हमें कॉल कर सकते हैं। और मैं क्योंकि ये हमने एक नया एक ऐसा शो कर रहे हैं जिसमें हमारी कोशिश ये है कि हमारे तमाम तर पैनलिस्ट सिर्फ और सिर्फ आपकी हेल्प करें, आप लोग हमें कॉल करें और आपको इसका सोल्यूशन बताएं। डॉक्टर मुझे सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगी, वैसे आपको ये कॉन्सेप्ट कैसा लगा कि सब बैठे हैं और उसके बाद लोग कॉल करें, क्योंकि आपको पता है जैसे हर बंदा डरता है कि जी साइकेट्रिस्ट के पास जाना, पता नहीं कितने पैसे लग जाएंगे, वो जाते वो मुझे डिप्रेशन की गोली दे देगा, वो 2500 की हो जाएगी, 1500 की हो जाएगी, लोगों को डर। और कुछ साइकेट्रिस्ट ऐसा करते भी हैं। और देखिए, माइंड में प्रॉब्लम हो तो हुस्न में भी प्रॉब्लम होता है, बिल्कुल, हेल्थ में भी प्रॉब्लम होता है, बिल्कुल, शादी में भी मसाइल होते हैं, टूट जाती है, और वो शादी टूटती है तो फिर लॉ बीच में आता है और फिर इंसान कहता है किस्मत खराब है। तो 6 के 6 हम जो है 6 के 6 उसका ताल्लुक जहन से, इंसान दिमाग से, इंसान की पूरी वजूद, उसकी पूरी शख्सियत उसके दिमाग ही में तो है, वहीं से अच्छाई होती है, वहीं से बुराई होती है। तो अच्छा पैनल है, उम्मीद करते हैं कि लोगों को फायदा मिलेगा, क्योंकि अक्सर लोग जो आते हैं हमारे पास वो कहते हैं साइकियाट्रिस्ट के पास नहीं जाना, क्यों जी, वो दवाई देंगे, सुला देंगे। मैंने कहा यही तो जरूरी है, इस वक्त आपको जरूरत है 6 महीने सोने की, क्योंकि आपके दिमाग में इतना इंतशार है, इतना गुस्सा है, इतना प्रॉब्लम है, तो थोड़ी देर सुकून मिलेगा। तो अच्छा, लोग नहीं समझते, वो कहते हैं क्या हम लोग समझेंगे हम पागल हैं कि साइकियाट्रिस्ट, भाई साइकियाट्रिस्ट के पास पागल आदमी नहीं जाते। खुदा के लिए देखिए, ये हमारे दिमागी तौर पे भी मसला हो सकता है। हमें चोट लगे तो फौरन कैसे भागे भागे जाते हैं जी, टेटनस का इंजेक्शन लगवाते हैं, तो ये दिमाग की चोट है। कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन साहब बात कर रहे हैं? शायद बात कर रहा हूँ जी। सर क्या पूछना चाहेंगे? इनसे पूछना चाहता हूँ कि अपनी डेट ऑफ बर्थ बता देता हूँ उनको। 19 फरवरी 1990। 19 फरवरी 1990 जी। और नाम बता दीजिए पूरा। बस निक नेम से मैं बोल रहा हूँ। अच्छा, निक नेम से बात, क्या नाम से फर्क पड़ेगा? चलिए डेट ऑफ बर्थ से आपको बता देंगे। सवाल आप क्या पूछना चाहते हैं शाहिद भाई? जहाँ शादी करना चाह रहा हूँ वहाँ हो पाएगी या नहीं हो पाएगी? जहाँ पे शादी करना चाह रहे हैं वहाँ पे हो पाएगी या नहीं हो पाएगी? शाहिद भाई सुबह सुबह इतना परेशान तो जहाँ करना चाह रहे हैं उनका भी नाम और डेट ऑफ बर्थ दिखा। हाँ, वैसे उनका भी बता देना। उनसे तो पूछना पड़ेगा। नाम शाहिद भाई उनकी बर्थडे नहीं आपको पता। चलें शाहिद भाई जी जी। शाहिद साहब, आपकी डेट ऑफ बर्थ के हवाले से अगर देखता हूँ तो लास्ट ईयर भी आपका अनलकी टाइम था, रिलेशनशिप के हवाले से भी काफ़ी प्रॉब्लम्स रही होंगी, आपको हेल्थ इश्यूज भी फेस करना पड़े होंगे, और 2017 के मिड के बाद आपका बेहतर टाइम स्टार्ट हो जाएगा। तो मुझे ऐसा लगता है 2018 गुड टाइम है आपकी। और जिनसे शादी करना चाहते हैं उनसे हो जाएगी जी। मैक्सिमम चांसेस है लव मैरिज के, इनके मैक्सिमम चांसेस है। शायद भी आपके लव मैरिज के। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। ज़्यादा सब आएंगे हॉरोस्कोप के हवाले से, देख लेना। और मैं तो आज चुप सारी कॉल, क्योंकि मेरे पास आज बेस्ट पैनलिस्ट है जी। नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही हैं? जी, मैं शादा बात कर रही हूँ। जी, क्या पूछना चाहेंगे आप? मुझे डॉक्टर मुइस से बात करनी है। जी जरूर जरूर। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम मेरा एक मसला है कि मेरे हस्बैंड है, ठीक है। अब उनका ये मसला है, वो उनसे कोई भी बात कर ली जाए वो ये कहते हैं कि मैं सही हूँ, मैं सही हूँ। ऑफिस में अगर कोई परेशानी आ जाए तो वो कहते हैं ऑफिस वाले गलत हैं। अगर घर में कोई मसला हो जाए तो उनका यही मसला है कि मेरी मिसेज गलत है, मेरी मिसेज गलत है। सैलरी है वो पूरी मुझे देते हैं, उसके अलावा इनफ मेरी बेटी को या मुझे वो किसी तरीके से नहीं पूछते हैं। ये 9 साल हो गए हैं मेरे साथ, ये मसला मेरे साथ है।
دوسرا مسئلہ میرے ساتھ یہ ہے کہ میرا بھانجا ہے اور وہ کیا کہتے ہیں اس کے اندر غصہ اور صد بہت ہے، ٹھیک ہے، وہ ختم نہیں کرتا. ٹھیک ہے. اچھا پہلے اپنا مسئلہ. شاہدہ جی چلے میں آپ کے جو مسئلے کا جواب ڈاکٹر موئی سے ضرور لیں گے. ڈاکٹر موئی جیسے ہمارا فارمیٹ ہے کہ ہم ساری پہلے کال دے کے بھی ڈسکشن کرتے ہیں، تو ہم جو پہلے دوسری کال لیں گے. اور یہ عوام کی آج ہاٹ لائن ہے، کوئی بھی آپ کی پریشانی ہو آپ لوگ ہمیں کال کریں. ہمارے پاس بیسٹ پینلسٹ ہے جو کہ آپ کے مسئلے کا حل آپ کو بتا سکتے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو جیسے بولا کہ ٹوٹکا پھر آپ کو کہیں نہ کہیں مہنگا پڑ جاتا ہے یا پیسے اس میں شامل ہوتے ہیں، لیکن کنسلٹیشن کی کوئی فیس نہیں ہے. نیکسٹ کالر سے آتے ہیں. السلام علیکم. جی ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں کراچی سے نفیسہ بول رہی ہوں. جی نفیسہ جی، مجھے ڈاکٹر محیط سے بات کرنی تھی. جی جی ضرور. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر محیط مجھے آپ کا اپوائنٹمنٹ چاہیے، بہت پریشان ہوں میں. میرے شوہر مطلب 8-9 مہینے ہو گئے گھر چھوڑ کے گئے، لیکن ہے نا خرچہ پانی کچھ بھی نہیں دے رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تبھی رہوں گا تبھی پیسے دوں گا تمہیں. تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے مجھے آپ کے پاس لازمی آنا ہے. ٹھیک، میرا نمبر دے دیجیے گا وہاں سے، اور دوسرا شمائلہ کا نمبر بھی لے لے، اس میں قانونی پہلو بھی ہے اس میں. ٹھیک ہے، تو شمائلہ سے بھی بات کریں. نفیسہ جی آپ نے ابھی تک کوئی قانونی چارہ جوئی کی ہے؟ قانونی نوٹس میں نے بھجوایا ان کو کہ میرے بچوں کا خرچہ دے، لیکن انہوں نے منع کر دیا، بولا میں نہیں دے سکتا ہوں. اگر انہوں نے مینٹیننس کا لیگل نوٹس آپ نے دیا اور منع کر دیا تو اب آپ سوٹ میں جا سکتی ہیں، کیس میں جا سکتی ہیں. ایک نان نفقے کا کیس داخل کیا جا سکتا ہے. خرچے کا ہے، میں اپنے ٹیوشن پڑھا کے اپنے بچوں کو آپ کا فری میں کیس کر دیا جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں. بالکل صحیح. اچھا جی جی بالکل، آپ فکر نہیں کیجیے، گھبرائیے نہیں، پریشان نہیں ہوں. جس طرح آپ کی آواز ہو رہی ہے پلیز تھوڑا حوصلہ. دونوں کے نمبر لے لیجیے آپ، ان کو ریکویسٹ ہے آپ کی. بالکل بالکل پلیز نفیسہ کا جو ہم ڈاکٹر موئیز کا اور شمائلہ کا نمبر دے دیجیے کہ خاتون بہت زیادہ پریشان ہے، میاں ان کے نان نفقہ نہیں دے رہے. نیکسٹ کال ساتھ ہیں، پہلی جو کال تھی شاید ان کا بھی جواب لیں گے. نیکسٹ کال. السلام علیکم. جی ہیلو. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں سارا بات کر رہی ہوں فتوکی سے. تو میرے میاں کا مسئلہ یہ ہے، میں ڈاکٹر سے بات کرنا چاہتی ہوں. جی جی. میرے میاں کو نا دماغی مسئلہ ہے، اس کا نا مالیہ کھولیا ہے، اسے تقریباً 16 سال ہو گئے. تو اس کا کوئی حل ڈاکٹر صاحب بتا دیں. دماغی مسئلہ کہہ رہے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ میں ہم سمجھ نہیں پائے کہ آپ نے کیا مسئلہ بولا ان کو. ان کو نا دماغی مسئلہ ہے اس کا، جیسے مالیہ کھولیا نہیں جس کو کہتے ہیں بیماری ہوتی ہے، اسے 16 سال ہو گئے. مالیہ خوریا کچھ اور الفاظ بتائیں، کچھ سمجھا سکتی ہیں آپ؟ ذہنی مسئلہ کوئی، یہ کیا کرتے ہیں؟ مطلب ذہنی مسئلہ ہے اس کا نا، دماغ خراب ہو جاتا ہے، اس کو نا بہت زیادہ غصہ آتا ہے. اور وہ مارتے ہیں جب ان کو غصہ آتا ہے؟ جی بہت زیادہ، یہ اس سے بہت زیادہ مسئلہ ہے. وہ نا جب وہ بیمار ہو جاتے ہیں بچوں کو بھی مارتے ہیں، گھر کی چیزیں باہر پھینکتے ہیں، باہر کی گھر لے آتے ہیں. اسے بہت زیادہ پرابلم ہے، اسے سال بعد 6 ماہ بعد ہو جاتی ہے. موسٹ پرابلی ان کو بائی پولر ڈس آرڈر ہے، اور بائی پولر ڈس آرڈر میں یہ ہوتا ہے کہ ایک پیریڈ ہوتا ہے ایک دم جنون کا، مینیک سٹیٹ ہوتا ہے جس میں توڑ پھوڑ، گالی گلوچ، مار کٹائی، اور ایک پیریڈ آتا ہے جس میں آدمی بالکل ڈپریسڈ ہو جاتا ہے، کام کاج نہیں کرتا، گھر میں بیٹھا رہتا ہے. یہ دو اپوزٹس ہوتے ہیں اسٹیٹ مائنڈ کے. تو بائی پولر کے لیے دوائی ضروری بھی، اور یہ دوائی اب آپ کا شوہر نہ لے، اور تو آپ کوشش کریں کہ گھر کے جو بزرگ ہیں، دادا دادی، نانا نانی، ماموں خالہ، ان کو کسی کو آپ کو لے کر کانفیڈنس میں لے کے بات کرنی ہوگی، ماہر نفسیات کے پاس جانا ہوگا. اور یہ اگر بائی پولر ہے تو میں تو بہت دور ہوں، ظاہر علاج نہیں ہو سکتا. نارملی بائی پولر کا زندگی بھر کے لیے دوائی لینی پڑتی ہے. اچھا، میں ابھی جیسے پہلے شاہدہ کی کال آئی تھی اور وہ یہ کہہ رہی تھی، اور جو ہماری بہن کا جو فون آیا تھا جس میں بتا رہی تھی کہ ان کے ہسبینڈ کو لگتا ہے اگر آفس میں بھی اگر کوئی چیز خراب ہوئی ہو تو وہ ٹھیک ہے، باقی سارے غلط ہوں گے. گھر میں بھی اگر کوئی چیز خراب ہو جائے، کوئی مسئلہ ہو، تو وہ کہتے ہیں کہ میں ٹھیک ہوں، باقی غلط. یہ ایک بیماری ہے ویسے، یہ بیسیکلی ایک بیماری ہے. اس کو موسٹ پرابلی 2 چیزیں ہو سکتی ہے. تو نارسسسٹ پرسنالٹی ہے جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی ہے، اس کے سائیکالوجسٹ نے بھی کہا ہے بالکل ڈونلڈ کہ میں صحیح ہوں، میں جو کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے، آئی ایم آلویز رائٹ. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اگر اس کی بچپن میں کوئی ایسے واقعات گزرے جہاں ماں باپ نے بڑی سختی کی ہے، اس کو کمپیئر کیا ہے دوسرے بچوں کے ساتھ، تو اس کی عزت نفس جو ہے وہ مجروح ہو جاتی ہے. جب عزت نفس مجروح ہو جاتی ہے تو انسان اندر سے کمزور ہوتا ہے. اس کمزوری کو چھپانے کے لیے کمزور لوگوں پہ جو اور رشتے ہیں ان کے اوپر وہ حاوی ہوتا ہے. اس حاوی ہونے سے اسے طاقت ملتی ہے. یعنی بلا وجہ ظلم کرنا، تانے دینا، تہمت لگانا، پوائنٹ آؤٹ کرنا، اس سے اس کو تقویت ملتی ہے، طاقت ملتی ہے. تو نارسسسٹ پرسنالٹی کا بھی علاج نہیں ہو سکتا انٹیلس وہ سیریز آف سائیکولوجیکل. خود نہ چاہتا ہو کہ میرا کوئی علاج. اگر کوئی دیکھیں، ایک چیز یاد رکھیے،
یہ بھی دین بھی آپ کو کہتا ہے کہ خدا اس شخص کو بھی نہیں بدلتا نہ اس قوم کو بدلتا ہے جو اپنی حالت خود نہ بدلے. جس دن کوئی شخص یہ ریئلائز کرے کہ ہاں مجھ میں پرابلم ہے, میری وجہ سے میری بیوی بچے سب پریشان ہیں, تب وہ ٹھیک ہو سکتا ہے. لیکن ایسے انسان کو کیسے کنونس کریں گے؟ وہ کہہ رہے ہیں میں صحیح ہوں, میں تو غلط ہوں ہی نہ. اور امبر جی دیکھا جائے تو یہ تو غرور کی ایک بہت بڑی فارم ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں صحیح ہوں, باقی کہ میں ہی عقل کل ہوں, مجھے ہی سب پتا ہے, میں ہی, مجھ سے کبھی غلطی نہیں ہو سکتی. تو یہاں تو اچھا کالرز اور بھی ساتھ ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ محمد نسیم بات کر رہا ہوں کراچی. جی سر, کیا پوچھنا چاہیں گے؟ ماہر فلکیات سے بات کرنی تھی. میرے کو ڈیٹ آف برتھ کے حوالے سے میں آپ کو بتایا تھا 1990. جی 1980. 19 جی کمپلیٹ ڈیٹ آف برتھ میں نے بیسیکلی چھوٹے بھائی کی بتا دی تھی پہلے. کوئی بات نہیں, چلے بڑی محبت کرتے ہیں بھائی صاحب. 1980. جی 1980. جی تو اس میں دیکھنا کاروباری حوالے سے کافی میں پچھلے سال سے دیکھنا اس سال تھوڑا بہتر ہو گیا کاروباری حالات. کمپلیٹ ڈیٹ آف برتھ بتائیے گا اپنی. 1980. نہیں سال ہوا. کمپلیٹ منتھ اور ڈے بھی بتائیں. 28 جنوری 1980. 28 جنوری ان کی ابھی برتھ ڈے گزری ہے. جی بالکل. تو کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ؟ کاروبار کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہے ہیں. آپ کا لکی ٹائم چل رہا ہے, آپ کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس برتھ ڈے کے بعد آپ کا اچھا ٹائم سٹارٹ ہو گیا ہے. تو یہ 2017 اور 18 دونوں سال آپ کے لیے لکی ہے. تھوڑی سی پرابلمز آپ کو فروری کے مہینے میں فیس کرنا پڑیں گی. اس کے بعد سے آنورڈ آپ کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ اچھا ہے 2018 کے اینڈ تک. صحیح. چلیں نیکسٹ کالر ساتھ ہے. السلام علیکم جی. ہلو جی السلام علیکم جی. ڈاکٹر بلقیس سے بات کرنی ہے. جی ضرور کیجیے. جی کہیے. ہاں میری بیٹی ہے, اس کے عمر ہے 18 سال, اس کے بال بہت گرتے ہیں. ٹھیک ہے میں بتا دوں گی, آپ کالرز لے لیں. ٹھیک ہے بہت شکریہ سر آپ کی کال کا. نیکسٹ کالر ساتھ ہیں اس کے بعد. ہیلو چلیں ٹھیک ہے, ابھی ہم ذرا کال بعد میں لیں گے. اور جیسے خاتون کا فون آیا تھا وہ کہہ رہی تھی کہ جی ان کے میاں ان کو چھوڑ کے جا چکے ہیں, نان نفقہ نہیں دے, اور انہوں نے شاید ان کو کوئی نوٹس سرو کیا ہے ابھی, لیکن وہ کہہ رہے ہیں میں نہیں دے سکتا. تو اس صورت میں کیا ہو سکتا ہے؟ نہیں بالکل دیں گے. اور اگر یہ سوچ رہی ہیں کہ اگر انہوں نے وہ لیگل نوٹس ریفیوز کیا ہے تو کیس میں جائیں گی. تو اس کے اندر جب کیس ان کو ڈگری ہو جائے گا نا, جب ان کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا. دیکھیں نان نفقہ جو ہے نا, ایک اگر کروڑ پتی عورت ہے اور اس کا میاں اگر رکشا چلاتا ہے, تب بھی وہ اپنے جو اس کی انکم ہے اس کے اکارڈنگ وہ اسے انکم اس کو جو ہے نا مینٹیننس پے کرے گا, نان نفقہ دے گا. ٹھیک ہے, وہ تو باؤنڈ ہے, ٹھیک ہے, اکارڈنگ ٹو اسلامک لا اور ہمارے قانون کے حساب سے بھی. لیکن اگر ان کو کسی نے یہ کہہ دیا ہے کہ نان نفقہ نہیں مل سکے گا, اس نے ریفیوز کر دیا ہے, تو یہ بالکل نہیں ہوگا. کیونکہ جب سوٹ ڈگری ہوگا, کیس ڈگری ہونے کے بعد ہم ایگزیکیوشن اپلیکیشن میں جاتے ہیں جس میں بائی کورٹ برآمد کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ پھر ان کو مینٹیننس جو جج ان کو رکھے گا کہ ان کی مینٹیننس اتنی ہونی چاہیے اس کی سیلری کے اکارڈنگ. اگر ان کے بچے بھی ہیں تو ہاف سیلری کٹے گی اس کی, اور ہاف سیلری کٹ کے کورٹ میں جمع ہو جائے گی. اگر یہ کوئی گورنمنٹ سروینٹ ہے, ٹھیک ہے, اگر یہ کوئی پرائیویٹ سیکٹر میں اگر کام کرتے ہیں تو پھر تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے. لیکن اس میں بھی ہم کیا کرتے ہیں, پراپرٹیز اٹیچ کرا دیتے ہیں, بینک اکاؤنٹ اٹیچ کرا دیتے ہیں, جو اس کے موویبل اموویبل آرٹیکلز ہوتے ہیں اس کی لسٹ لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اٹیچ کرا دیے جاتے ہیں. ان کو جو ہے مینٹیننس, ایون کتنے کیسز ہیں جس میں ہم نے جو ہے مینٹیننس دلوائی ہے, اور جب یہ ایگزیکیوشن اپلیکیشن داخل کی اور اس نے ریفیوز کیا تب ہم نے پراپرٹی اٹیچ کرا دی, بینک اکاؤنٹ اٹیچ کرا دیا, اور جتنے 3 سال کی پاس مینٹیننس تھی وہ تک دلوائی ہے. تو یہ بالکل نہ گھبرائیں, ان کو مینٹیننس مل سکتی ہے اور ان کا حق ہے کہ ان کی بیوی جب تک رہیں گی انہیں نہیں. اور یہ بھی تو ہے, ایکسکیوز می, اگرچہ اس کے پاس اتنا وہ صاحب حیثیت نہ ہو, جاب چلی جائے اور اس کے پاس پراپرٹی جو ہے جوائنٹ ہے, تو ہاؤ کین یو مینیج؟ اگر جوائنٹ پراپرٹی بھی ہے تو بھی وہ دے گا, کیسے نہیں دے گا؟ وہ جوائنٹ پراپرٹی کے بچے اسی کے ہیں نا, وہ کون سی گھر سے لے کر آئی تھی. بالکل. ایک چیز تمام لوگ جو پروگرام دیکھ رہے ہیں بڑا ضروری ہے کہ جب ایسا مسئلہ ہونا تو فیملی ممبرز جو بڑے ہوتے ہیں بزرگ, وہ بچی کو سپورٹ کریں. دیکھیں یہ خاتون پریشان ہے کہ کوئی سپورٹ نہیں ہے, کوئی فیملی والا ہو کہے گا میں لے کے جاتا ہوں تمہیں, میں کرواتا ہوں, تو برائے کرم آپ کی بیٹی یہ خیال رکھے اگر کوئی مسئلہ ہو, خلا ہو, کوئی بھی طلاق ہو, کوئی بھی مسئلہ ہو, اس میں برائے کرم سپورٹ لڑکی کا عورت کا کوئی نہیں ہوتا, تو کوشش کرے اسے سپورٹ کرے. شمیرہ مگر کتنا ٹائم عموماً ہوتا ہے نا, بہت
धक्के खाने पड़ते हैं, केसेस ऐसा कहते हैं छोड़ो यार इतना टाइम किसके पास है। बिल्कुल, और कौन कोर्ट कचहरी का, औरत बेचारी कोर्ट कचहरी का अगर एक अच्छा लॉयर अगर सही से केस प्रोसीड करता है बहुत टाइम नहीं लगता। अच्छा, ज्यादा से ज्यादा 6 महीने 8 महीने के अंदर जो है उसको डिग्री कर दिया जाता है। जब डिग्री हो जाता है तो एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन भी चलेगा। सही। अच्छा, कॉलर और भी, उसके बाद हम बिल्किस आपा के पास भी आएंगे। नेक्स्ट कॉलर, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन सा बात कर रहे हैं? अहमद गुल बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। जी अहमद भाई, क्या पूछना चाहेंगे? जी मेरा ये पूछा था कि मेरे सर के बालों के लिए बहुत परेशान हूँ मैं ना। अच्छा, हल कोई नहीं हो रहा। आप इस सर के बालों के लिए परेशान है? जी मैम। चले हम बिल्किस आपा से आपके मसले का हल जरूर जानेंगे। ये मुझे याद रहेगा। नेक्स्ट कॉलर साथ ले लेते हैं। 2 बाल वाले। हेलो जी वालेकुम अस्सलाम, कौन साहिबा बात कर रही हैं? मैं लाहौर से सना बात कर रही हूँ। लाहौर से सना बात करी। सना, आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है बहन। आवाज़ कम आ रही है? अब ठीक आ रही है। हाँ, आवाज़ कम आ रही है तो ना, क्यों बोली ना, मजा आया। क्या पूछना चाहेंगी? मैं ये बोलना चाहती हूँ, मेरे ना हस्बैंड का मसला ये है कि वो छोटी छोटी सी बातों पे ना अपने फेस पे ना थप्पड़ मारना शुरू कर देते हैं। घरेलू छोटी छोटी बातों। ऊंचा बोले, ऊंचा आवाज नहीं आ रही। थोड़ा सा ऊंचा बोलो। मियाँ पास तो नहीं है? हाँ, मुझे लग रहा है मियाँ पास। उनका मसला ये है कि वो मेरे जो हस्बैंड है ना, वो घर की छोटी मामूली सी बातें, अगर बच्चे रोते हैं तो उनको इतना गुस्सा आता है कि अपने ही फेस पे थप्पड़ मारना शुरू कर देते हैं। फेस पे थप्पड़ मारना शुरू कर देते हैं। ओके ओके ओके। चीजें तोड़ना शुरू कर देते हैं इस तरह ना, तो बहुत ज्यादा रेड हो जाती हैं, बहुत ज्यादा रेड हो जाती है ना, ये बस चीजों की तोड़ फोड़ करते हैं और अपने मारते हैं, लेकिन मुझे अपने फेस पे मारते हैं। ठीक है सना, हम आपकी इस परेशानी का मसला ज़रूर डॉक्टर समूही से पूछेंगे। और ये शायद और भी शायद बहुत सारे लोग इसे रिलेट कर पाते हों कि जब घर में कोई ऐसा शख्स हो जिसकी बात ना मानी जा रही, उसको गुस्सा है, तो वो अपने आप को मारना शुरू कर देता है। कि ये इसको इस हालत को क्या कहते हैं, डॉक्टर मुईज़ी बता सकते हैं। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ है, डॉक्टर मुईज़ी से भी इसके जाने के कॉलर के बाद। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं मदिया? जी मैं बिल्कुल ठीक। कौन बात कर रही हैं? जी मैं शमीला बात कर रही हूँ कराची से। जी शमीला, आप क्या पूछना चाहोगे? हाँ, मैं डॉक्टर मोरिस से बात करना चाहूंगी। जी जी जरूर। डॉक्टर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। आपको देख के बहुत खुशी हुई है, काफी दिनों बाद आपको देखा है। डॉक्टर मुझे आपसे ये पूछना है कि मेरी बेटी है माशाल्लाह 10 साल की। ठीक है। तो अभी उनके पेपर होने वाले हैं, तो अभी उन्हें जो भी उन्हें याद करवाती माशाल्लाह घर में वो पूरी तैयारी कर लेती है। क्लास में जाती है, पेपर पढ़ने बैठती है, कहती मम्मा मेरे दिमाग से आधा निकल गया। अब मुझे समझ में नहीं आता मैं क्या करूँ। माशाल्लाह जब घर में उनको कोई टेंशन नहीं है, बाकायदा उनकी केयर की जाती है, जो डिमांड वो करती है उनको दी जाती है। इसके बावजूद समझ में नहीं आता कि मसला क्या है। टीचर कहती है कि क्लास में जैसे मैं इन्हें कुछ बताती हूँ तो बाकायदा मुझसे क्वेश्चन भी करती हैं वो, और ऐसे क्वेश्चन करती हैं कि मुझे खुशी भी होती है कि बहुत अच्छे इन्होंने सवाल किए हैं। फिर जब पेपर करने बैठती हैं तो समझ में नहीं आता, उनके दिमाग से सब निकल जाता है। ठीक है सही, ठीक है शमीला जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। नेक्स्ट कॉलर है भी साथ हमारे। चलें पहले हम जरा पहले बालों पे बात कर लेते हैं और उसके बाद फिर उनके जो उनके हस्बैंड का प्रॉब्लम थी। जी आपा। जी पहले जो इतने गुस्सा वगैरह की जो कॉल्स आई थी डॉक्टर प्रोफेसर मोइज, एक्सक्यूज मी, मेरा बैड मैनर्स। अच्छा गला खराब है, प्लीज मैं आपको जो शानदार बना लेती हूँ, शानदार बनवा लेते हैं आवाज़ की वजह से। अच्छा, जिनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता हो ना, वो काजू का इस्तेमाल ज़्यादा करें। तुलसी के चाय, तुलसी बेसल लीव्स की जो चाय है वो ज़रूर पिएं, उससे फ़र्क पड़ता है। और जो ये कहते हैं ना कि मैं ही सब कुछ हूँ, उनको पीपल के पत्तों का जो जितनी भी अद्वियात बनती है दिमाग के लिए, जितनी भी, चाहे शिज़ोफ्रीनिया हो, बाइपोलर डिजीज़ हो, उसमें उसका एक्सट्रैक्ट यूज़ होता है, वो है पीपल के 2 पत्ते उबालकर ऐसे लोगों को दे जिनको यही होता है ना कि मैं ही हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ, उनके लिए बहुत अच्छा है। बाकी बालों के लिए जो कहा था, मैं एक क्रीम बनाना बता देती हूँ। आपने कलौंजी लेनी है, दालचीनी लेनी है और कैस्टर ऑयल, इन तीनों को हम वज़न लेकर मिक्स कर लें। ये क्रीम की शक्ल इख्तियार कर लेगी, लेकिन दालचीनी बहुत अच्छी तरीके से पीसना है और कलौंजी बहुत पाउडर बना लेना है। तीनों को हम वज़न लेकर आप बालों की जड़ों में अच्छी तरह लगाएं। आधे घंटे के बाद जो है ना, स्टीम देने के बाद आप वॉश कर लें। अगर चाहें तो रात भर लगा सकते हैं, लेकिन कलौंजी और जो उसका सफ़ूफ जो है वो आप देखें कि आपके सर पे ना रहे, उसको आप कॉम कर लें, तो इससे बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे इंशाल्लाह।
بال گرنا رکیں گے, لیکن بال بھی کسی وجہ سے گرتے ہیں. جیسے ایک خاتون نے کال کیا تھا جیسے 18 سال کی بچی ہے, اس کا تھائرائڈ کا ٹیسٹ کرائیں اور یہ دیکھیں کہ کوئی خون کی کمی تو نہیں, بہت سارے انٹرنل. اچھا بلکہ صاحبہ ہم جمعرات کو اسپیشل بالوں پہ شو کر دیں, بالوں کے لیے پراپر آپ چیزیں بتائیں کہ کیا میں بالکل بتا دوں. چلیں بس آپ نے جمعرات کا شو ضرور دیکھنا ہے. اور ابھی میں ایک بریک لینے جا رہے ہیں, لیکن آج کا شو ہے عوام کی ہاٹ لائن. آپ لوگوں کا کوئی مسئلہ ہے, کوئی ایسی پرابلم ہو, کوئی ایسی دل میں بات ہو جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کسی اور سے شیئر نہیں کر سکتے کیونکہ لوگ شاید اس کو جج کریں, مسئلے کا کوئی سولوشن جاننا چاہتے ہیں, تو آپ لوگ ہمیں کال کیجئے. عوام کی ہاٹ لائن آپ کے لیے یہاں پر ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں, کہیں مت جائیے گا. سویرے سما کے ساتھ جینے کا مزہ تو صبح میں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج ہے عوام کی ہاٹ لائن. آپ لوگ کے کوئی مسئلے مسائل ہوں جن کو آپ کو سمجھ میں نہ آ رہی ہو کہ آپ یہ کس سے بات شیئر کریں, تو فرضی نام سے بھی آپ ہمیں شیئر کر سکتے ہیں. اور یہاں پر ہمارے بڑے پینلسٹ ہیں, یہاں پر ہمارے بڑے بھی ہیں جو کہ آپ کو ایک باہر سے آپ بتا سکتے ہیں کہ جی کیا چیز آپ کر سکتے ہیں, کیونکہ کوئی آپ کے گھر میں آپ کسی سے پوچھے تو کسی کا کوئی نہ کوئی ایموشن انوالو ہو, اس میں کسی کا کوئی نہ کوئی انٹرسٹ ہو, تو بغیر کسی ایموشن بغیر کسی انٹرسٹ کے یہاں پر ہمارے پینلسٹ آپ کو اس مسئلے کا حل بتا سکتے ہیں. کالر ڈاکٹر معیز ہمارے ساتھ ہی بتا رہی تھی, ہسبینڈ کو جب غصہ آتا ہے تو وہ اپنے منہ پر ہی تھپڑ مارنا شروع کر دیتے ہیں. گھر میں بچے بھی شور کر رہے ہوں گے. ایک پرسنالٹی ہوتی ہے, اسے کہتے ہیں سیلف ڈسٹرکٹیو. یہ لوگ اپنے آپ کو تباہ کرتے ہیں, اپنا نقصان کریں گے, غصہ اپنے آپ پہ اتاریں گے. تو یہ خاص نفسیات میں ایک پرسنالٹی ہوتی ہے, اور ان میں سوئسائڈل ٹینڈنسی بھی ہوتی ہے. یعنی آپ ابھی سے کہہ سکتے ہیں کہ آگے جا کے چانسز ہے کہ آدمی سوئسائڈ کرے گا. وہ آدمی بار بار کہتا بھی ہے میں مار دوں اپنے آپ کو, دیکھو میں مار دوں. بالکل صحیح کہا آپ نے, بالکل صحیح کہا. تو اس کے لیے پراپر سائیکالوجسٹ کے پاس جا کر علاج کرا. اگر نہیں کرا سکتے تو اگر یہ کراچی میں رہتے ہیں تو ہمارے پاس آئیں. مگر اتنا ضرور ہے کہ یہ شخص کی وجہ سے وہ تو نفسیاتی ہے, پورا گھر جو ہے وہ نفسیاتی بن جاتا ہے. یہ بچے بڑے ہوں گے, وائف کو پرابلم ہوگا, ان کو بڑا مشکل ہوگا ایسی شخصیت. میرے خیال سے لوگوں دیکھا جائے تو 80% لوگوں کو پرابلم ہے دماغی, لیکن لوگ نہیں ڈسکلوز نہیں کرتے. دیکھو یہ انہوں نے آج کر لی نا بات, کسی کی اتنی ہمت نہیں ہوگی, بچائی عورت برداشت کر رہی ہوگی, کچھ پتہ نہیں ہوگا کہ دماغی کے پاگل تھوڑی میرا میاں. تو یہ کانسیپٹ کلیئر کرنا بہت ضروری ہے کہ ناٹ اونلی یہ اچھے اچھے گھروں کے اندر پرابلمز ہیں. کبھی کوئی حادثہ آپ کے لیے پرابلم بن جاتا ہے, آپ نہیں آ سکتے, تو اس میں وہ شرم وہ جھجک ہٹ جانی چاہیے. آپ جائیں اپنا علاج کریں, اور یقین کرو میڈیسنز کھا کے علاج ہوتا ہے. امبر جی دیکھیں, اتنی اچھی بات مجھے لگ رہی ہے کہ لوگ ہمیں کال کر کے اپنی مشکلات ہمارے ساتھ پرابلم شیئر کر رہے ہیں, بتا رہی کیا مسئلے ہیں, لیکن ہم اس بندے کو جو کہ سب کچھ کر رہا ہے اس کو بتائیں کیسے کہ تمہیں کسی کی کنسلٹنسی کی ضرورت ہے سائیکولوجیکل, کیونکہ وہ تو اور شاید برہم ہو جائے. فیملی سپورٹ ہوگا. میں بتاؤں اور شاید غصہ ہو جائے. یہ سمجھتے سے کہ ہم اگر بہت اپر کلاس ہائی سوسائٹی بلانگ تو یہاں پرابلمز نہیں. 80% 80% جن لوگوں کا اگر ہم بھی جانتے ہیں, ان سب لوگ جو ان کو نیند نہیں آتی, پریشانیاں ہیں, سٹریسز ہیں, انزائٹی ہے, زینکس کھا کر سوتے ہیں, تو یہ سب کے ساتھ ہے, اٹس نارمل. امبر جی نے جو بات کی بالکل صحیح, کہ میں سے ریلیٹ کر سکتی ہوں کہ مجھے ایک ٹائم تھا مجھے نیند ہی نہیں آتی تھی, میں سب کچھ پڑھ کے جو بھی ہوتا تھا لوگوں کو ہے سب کچھ پڑھ کے, پھر کسی نے مجھے کہا کہ جی یہ سن لو, یہ آواز سن لو, یہ آواز اچھی ہے, یوٹیوب پہ تمام تر ٹیبلٹ 3 کھا کے نیند نہیں آتی. رات کو جو آپ ٹی وی دیکھتے ہیں نا, ٹی وی دیکھنے کی وجہ سے آج کل جو نیند کا سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ کہ جو گلیئر آتی ہے ٹیلی ویژن سے, وہ آپٹک نروز کو سٹیمولیٹ کرتی ہے. کیونکہ آنکھ نہیں دیکھتی, برین دیکھتا ہے, دماغ دیکھتا ہے, آنکھ تو لینس سے خالی. اس کی وجہ سے بہت بڑا پرابلم ہوتا ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو نیند آئے تو 2-2.5 گھنٹے پہلے ٹی وی بند کر لیں کم سے کم. مجھے آج کل بہت نیند آ رہی ہے. دیکھیں نا, لوگ تو ٹی وی دیکھتے ہیں, اچھا کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کو کتاب پڑھتے پڑھتے نیند آ جاتی ہے, اچھی بات ہے. تو کوئی ایسی چیز ڈھونڈ لیں, ایکٹیویٹی جس سے آپ چل تھوڑی دیر چلیں. بھائی دفعہ ذکر کرنے سے, کوئی چیز پڑھنے سے, اللہ کا کلام پڑھنے سے انسان کو نیند آ جاتی ہے. اور اگر پھر بھی نہیں آتی تو پھر نیند کا پرابلم ہے, اس کو سلیپ ڈس آرڈر کہتے ہیں. اچھا کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہی ہیں, اور تھوڑا سا پلیز اونچا بولیے گا. منزہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی منزہ جی, آپ کیا پوچھنا چاہو گے؟ مجھے ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی کہ وہ میرے ساتھ مسئلہ ہے, میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو چکی ہوئی ہے. جی جی. ٹارگیٹ کلنگ میں.
اور میرے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے, 2 بیٹی ہیں, ایک بیٹا ہے چھوٹا 6 سال کا. تو مسئلہ یہ ہے کہ میرا ایک گھر ہے, چھت یعنی کہ میرے شوہر جو دے کر گئے ہیں وہی ہے, اور میرے سسرال جو ہیں وہ مطلب صحیح نہیں ہے لوگ. میرے دیور وغیرہ جو ہے وہ نشے اور ڈکیت کے اس میں ہیں, میرے سے الگ رہتے ہیں. لیکن ان کا اتنا ہے کہ انہوں نے, میں اس گھر میں یعنی کہ کچھ نہیں, اس کو بیچ نہیں سکتی, یہاں سے جا نہیں سکتی, اس ماحول سے نکل نہیں سکتی اپنے بچوں کو لے کر. گھر کس کے نام ہے؟ گھر کس کے نام ہے؟ سسر کے گھر نام. میرے شوہر نے کسی کے نام نہیں کیا ہوا, صرف ایک الاٹ کیا تھا کہ 200 گز پہ یہ گھر ہے, 100 میرے اور 100 میرے شوہر کے نام تھا. اچھا لیز, لیکن یعنی لیز آپ دونوں کچھ کے بھی نام؟ نہیں ہے جی, لیز نہیں ہے. اچھا لیز نہیں ہے وہ جی, یہ گوٹ کا علاقہ ہے. اچھا گوٹ کا علاقہ ہے, ٹھیک ہے. لیکن پرچیزنگ سلپ کس کے نام کی ہے جو خریدا گیا؟ یہ صرف یہ پلاٹ تھا ان کے ابو کا, والد صاحب کا, اور اس پہ انہوں نے گھر بنایا تھا. سلپ بھی نہیں ہے, مطلب اب کچھ وہ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, صرف ایک گیس کا میٹر لگا ہوا ہے جو میرے ہسبینڈ کے نام پر ہے. اچھا بل ان کے نام پہ آتا ہے؟ ہے ٹھیک ہے, بل آپ کے ہسبینڈ کے نام پہ آتا ہے نا؟ جی ٹھیک ہے. پھر اس میں ہم سکسیشن میں جا سکتے ہیں, آپ کے وراثت میں جو حصہ ہے نا اس کا کیس داخل. کچھ بھی یعنی کہ نہیں ہے کہ میں کچھ مطلب اتنے کوئی میرے ہاتھ میں اتنا پیسہ نہیں ہے یا کچھ نہیں ہے جو میں گھر نام کروا سکوں یا کچھ کر سکوں یا کوئی اسٹیپ اٹھا سکوں, کسی قسم کا کچھ بھی نہیں ہے میرے ہاتھ میں. نہیں کوئی بات نہیں, اگر نہیں آپ اس طرح کر سکتی, پیسے نہیں دے سکتی, تو بہت سارے ایسے آپ کا نمبر بھی پیچھے ہمیں ڈراپ کر دیجیے گا اپنا, تو آپ کی پراپر جو ہم کنسلٹیشن کریں گے. اور جو اگلی کال ہے وہ دیکھ لیتے. اگلی کالر ہمارے ساتھ کون ہے؟ السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں سمرین بول رہی ہوں حیدرآباد سے. جی سمرین, کیا پوچھنا چاہو گے آپ؟ جی مجھے یہ پوچھنا ہے کہ میری شادی اپریل میں 8 سال ہو جائیں گے. جی جی. تو مجھے یہ پوچھنا, میری عمر یہ 1986, 1 جنوری 1 مہینہ. جی جی. تو میرے یہاں اولاد نہیں, اگر اس کا جواب ڈاکٹر بلکیس دیں یا یہ ڈاکٹر صاحب جو بتا رہے ہیں ستاروں کا حال, یا یہ پتا ہے. آپ 1 جنوری 1986 کو پیدا ہوئی ہیں اور آپ پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ 8 برس بیت چکے ہیں آپ کی شادی کو, اور آپ کی اولاد ہے یا نہیں ہے نصیب میں. میرے شوہر کی 1980. اچھا 1980, ٹھیک ہے. 1 جنوری ان کی بھی 1 جنوری ہے؟ جی ہاں, سیم ڈیٹ آف برتھ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو آپ مجھے بتائیں چاہے ڈاکٹر بلکیس یا یہ, تو بہت پریشان ہوں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ڈاکٹر اگر آپ کو یاد ہے تو وہ بتا سکتی ہیں. کال, ان کی کال ڈراپ ہو گئی ہے. سو تب تک آپ نکال لیں, کیونکہ ان کے ہسبینڈ کی بھی 1 جنوری, ان کے ہسبینڈ کی 1 جنوری 1980 اور ان کی 1 جنوری 1986. اور اولاد کے بارے میں پوچھیں کہ اولاد ہمارے اس میں نصیب میں ہے یا نہیں. میں ابھی ڈیٹیل میں چیک کر لیں. ٹھیک ہے, آپ ڈیٹیل میں چیک کر لیں. تب تک ڈاکٹر بلکیس ہم جی میں بتا دیتی ہوں. دیکھیں اس کے لیے ہوتا ہے کہ ہسبینڈ اینڈ وائف کے پوری رپورٹس ہونا ضروری ہے کہ کہاں پرابلم ہے. لیکن اگر کوئی پرابلم نہیں ہے قدرت کی طرف سے, تو کچھ ایسی قدرتی چیزیں ہیں جیسے مولی کے بیج 1 گرام صبح شام ہسبینڈ نے کھانا ہوتا ہے. ایک حکیم محمد عبداللہ کا نسخہ ہے ریٹھا, اس طرح کے ناشتہ کرنے کے آدھے گھنٹے بعد ریٹھا جو ہوتا ہے اس کو آدھا کاٹ لیں, آدھا ہسبینڈ کھا لیں, آدھا وائف کو کھانا ہے. مخصوص ایام میں استعمال نہیں کرنا ہے. خاتون کے مخصوص ایام کے علاوہ جیسے ہی فارغ ہو جائے نہا لیں, پاکی کا نہانے کے بعد ناشتے میں جیسے پیٹ بھر ناشتہ کرنا ہے. ناشتہ بہت اچھا کرنا ہے, رچ. اور ہسبینڈ اینڈ وائف دونوں نے ایک ہی ٹیبل پر, کچھ لوگوں کو جب بتاتے تو کہتے کہ کیا وہ آفس جا کے کر سکتے, نہیں کر سکتے, کیونکہ کچھ نسخے اور کچھ ٹوٹکے ایسے ہوتے ہیں اس کے کوئی سائنٹیفک ایویڈنس تو نہیں ہوتے, لیکن جس طرح بتایا جائے اسی طرح کرنا چاہیے. ایک ریٹھا کو آدھا کاٹ کر ہسبینڈ اور آدھا کاٹ کر وائف بیچ اس کا پھینک دے. یہ ایک ایسا نسخہ ہے کہ محمد عبداللہ کا, جس سے میں نے بتایا بہت لوگوں کو بہت فائدہ ہوا. آپ بھی کیجیے گا. باقی اگر علاج کرانا ہو تو مجھے رپورٹس لازمی چاہیے ہوتی کہ پرابلم کا. اور اگر ایک چیز میں ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی, جیسے کہ ڈاکٹر بلکیس نے کہا کہ ٹھیک ہے ہر چیز نارمل ہے, دونوں میاں بیوی علاج کروا رہے نارمل ہے. یہ جو ہے نسخہ ٹوٹکا ضرور کریں لیکن چھوڑ دیں. وہ جو سٹریس اور ٹینشن ہے نا, کیوں نہیں ہو رہا. میں نے 11 سال بعد کنسیو کیا تھا, ہر چیز نارمل تھی, سب کچھ تھا. پھر میں کہا یار اللہ کی دین ہے, جب دینا ہوگا دے آدم کی صورت, اگر کچھ نہیں ہے تو بہتری ہوگی. لٹرلی آفٹر مطلب 11 سال بعد کنسیو کیا. تو وہ مطلب چیزیں ہیں, جتنا سٹریس ٹینشن لیں گے نا اپنے دماغ پہ سوار, وہ چیز ہوتی بھی نہیں ہے. پھر نسخہ کیجیے, باقی اللہ سے دعا کیجیے. نیکسٹ کالر ساتھ ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کون بات کر رہی ہیں؟
مدیہ کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے سیما بات کر رہی ہوں. جی میں بالکل ٹھیک. سیما آپ کیا شیئر کرنا چاہیں گی؟ کیا ماشاء اللہ آپ کو. بہت شکریہ, بہت پیار آپ کا. مدیہ مجھے ماہر فلکیات سے بات کرنی ہے. جی جی. میری ڈیٹ آف برتھ 1970 ہے. 5 اپریل 1970. جی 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 کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ یہی کہ بھائی شادی میری ماشاءاللہ 19 سال ہو گئے ہیں. بس اس کے بارے میں پوچھنا ہے کہ بس حالات کیسے ہیں, بس صحیح نہیں ہو رہے ہیں, بہت زیادہ حالات ہو جاتے ہیں کبھی کبھی. صحیح. آپ اپنا نام بتائیے گا کمپلیٹ. سیما اختر. سیما اختر. اچھا اب میں یہ ایک بات اناؤنس کرنا چاہ رہی ہوں. میں سوری آپ کی کاٹ رہی ہوں کیونکہ ہماری نیکسٹ کال آتی ہے, کال کافی دیر ویٹ کر رہی ہوتی ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ میم بیٹا میں پہلے فون کی تھی, میں بیوہ ہوں, میری بچی کا بہت بڑا مسئلہ ہے. ہر زبان سے کہہ دی, اس نے پین نہیں کر رہا, نہ سامان دے رہا, نہ بچہ دے رہا. وہ کہہ رہا 2 لاکھ روپے مجھے چاہیے. میں کہاں سے کروں, میں بہت پریشان ہوں. میں کالوں گی 1.5 نمبر سے میں کر رہی ہوں. میں آپ میری بہن آپ تھوڑا سا حوصلہ رکھیں, آپ کیونکہ پریشان بھی ہیں, ہم سمجھ سکتے ہیں. جس میں نے اپنا فون نمبر بھی میں نے دیا آپ کو. اچھا مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ بتائیں. آپ نے مسئلہ نہیں ہو رہا, وہ 2 لاکھ کا ڈیمانڈ کر, 2 لاکھ روپے مجھے دو, نہ سامان دے. میری بچی کون 2 لاکھ روپے مانگ رہا ہے؟ ایک منٹ پہلے تو بالکل شکر. لڑکے والے آپ کی بیٹی کے رشتے کے لیے 2 لاکھ روپے جہیز کے مانگ رہے ہیں. طلاق زبان کو کہتے بچہ لیا, سامان بھی رکھ لیا, سب کچھ رکھ لیا. اچھا اچھا رکیں, آپ نے میں پہلے کال کی تھی؟ جی جی. نمبر بھی میں نے شمائلہ آپ کو یاد ہے؟ اچھا نمبر آپ نے نہیں, میری جان نہیں دیا تھا. آپ کا نمبر ہوتا ہم آپ سے ضرور کانٹیکٹ کرتے. اچھا اب آپ نے روئے بغیر آپ ذرا دوبارہ سے آرام سے بتائیں کہ آپ کی بیٹی کو طلاق میاں نے بول کے دی تھی؟ جی جی زبان سے اس نے کہہ دیا تھا. زبان سے کہہ دیا تھا. اچھا یہ آپ کی بیٹی نہیں, آپ نے اپنے لیے کال کی تھی جو مجھے یاد پڑتا ہے کہ آپ نے بولا تھا میری میاں نے مجھے طلاق دے دی ہے, زبان سے بولا میرے پاس کوئی نوٹس نہیں ہے اور نہ مجھے کوئی نان نفقہ بھی نہیں دے رہا, اور اس نے مجھے ڈگری کے لیے بولا کہ میں پیسے لوں گا پھر طلاق دوں گا. جی مجھے بالکل یاد ہے. لیکن 2 لاکھ روپے مجھے دو, جبکہ اس نے حق میں 10,000 ہے, کچھ بھی نہیں دیا, نہ زیور دیا, کچھ بھی نہیں دیا اس نے. میں بہت پریشان ہوں. طلاق لینا چاہ رہی کہ دے نہیں رہا, جان کے خطرہ بھی ہے, بہت پریشان. جان سے خطرہ نہیں, زبانی ہے لیکن وہ پراپر چاہتی ہے. میں شمائلہ پوچھنا چاہیں گی ان سے آپ کچھ؟ اچھا مجھے تھوڑا سا بتائیے گا بی بی, ابھی جو آپ کہہ رہی ہو کہ آپ کو صرف جان کا خطرہ ہے, وہ جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں, آپ کے پاس ان رائٹنگ طلاق نہیں ہے, کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے نا, صرف زبانی کلامی ہوا ہے سب کچھ؟ جی کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس. اچھا کچھ بھی نہیں. کہہ رہا کہ 2 لاکھ روپے مجھے دو, بچہ بھی چھین لیا, بچے سے اور سامان رکھ لیا, سب کچھ اس کے پاس. میں نے بچہ بھی چھین لیا, بہت محنت سے میں نے کی تھی. اچھا بی بی اگر تھوڑا سا آرام سے آپ مجھے بتاؤ گے نا کیس کا, تو میں آپ کو, بلکہ میں خود ابھی شو کے بعد آپ کو خود کال کروں گی. ٹھیک ہے پلیز اپنا نام آپ دوبارہ سے بتا دیجئے اور اپنا نمبر جو ہے وہ ڈراپ کر دیجئے. آپ کی پہلی بھی کال آئی تھی اور میں نے تب بھی بولا تھا اپنا نمبر ڈراپ کر دیجئے. اور ابھی تو آپ بیٹی کہہ رہی ہیں, پتہ نہیں, دیکھیں میں رسپیکٹ کرتی ہوں اگر پریویسی کی, لیکن تب ہمیں کال آئی تھی, انہوں نے کہا تھا مجھے ڈیورس ہو گئی ہے, میرے میاں مجھے ڈاکیومنٹیشن میں وہ ڈیورس نہیں دے رہے, صرف بول کے ڈیورس دے دی تھی. کہا تھا کہ آپ یونین کونسل جائیں, وہاں جا کر آپ بتائیں کہ آپ کو اس دن اس نے وہ جو ہے 3 الفاظ ادا کیے ہیں. اگر تھوڑا سا فقہ دیکھتے ہوئے کہ اگر فقہ حنفیہ سے تعلق ہے تو آپ جا کے ایک اپلیکیشن دے دیں کہ آپ کے شوہر نے آپ کو زبانی طلاق دے دی ہے. اس پہ وہ آپ کے ہسبینڈ کو کال کر لیں گے, اس کو بلائیں گے, بلا کے اس سے پوچھیں گے, کنفرم کریں گے اور اس سے کہیں گے ان رائٹنگ یہ سارا پروسیس کرے. اگر وہ ان رائٹنگ کرنے سے ڈینائی کرتا ہے, اسی کے لیے 2 لاکھ مانگ رہا ہے, یہ اسی کے لیے 2 لاکھ مانگ رہا ہے. چلیں آپ پلیز جو ہے یہ نمبر آپ ہمارے پاس چھوڑ دیجیے گا تاکہ ہم آپ کو کال کر سکیں. نیکسٹ کالر ساتھ ہے. جی السلام علیکم. جی چلے, بلکہ کال سے پہلے میں, کیونکہ اس سے پہلے کہ ہم بھول جائیں, جن کا میں فون آیا تھا جو اولاد کے لیے پریشان تھی, 1 جنوری 1986 ان کی ڈیٹ آف برتھ تھی اور ان کے ہسبینڈ کی 1 جنوری 1980 ہسبینڈ کی تھی. جی جی. ان کے ہسبینڈ جو ہے وہ مینٹلی طور پہ کافی ڈسٹرب نظر آ رہے ہیں, کافی زیادہ ڈسٹرب ہیں. ان کی میں لکی ڈیٹس آپ کو بتا رہا ہوں, میں یہ یوز کیجیے گا آپ. 1, 10, 19, 28, 6, 15, 24, 7, 16 اور 25 یہ آپ کی اور آپ کے ہسبینڈ کی لکی ڈیٹس ہیں. آپ اپنی بیڈ شیٹ کو لائٹ بلو کلر میں چینج کریں اور سلیپنگ ڈائریکشن جو ہے اس کو ویسٹ کی طرف آپ کا سر ہونا چاہیے اور اس کی طرف آپ کے پاؤں ہونے چاہیے. اور لکی ڈیٹس میں نے آپ کو آپ کی بتا دی ہیں. کوشش کریں کہ ریڈ اور بلیک کلر سے اوائڈ کریں. آپ کے ہسبینڈ کا بہتر ٹائم سٹارٹ ہو رہا ہے اپریل کے بعد سے
آپ کا ٹائم بھی بہتر چل رہا ہے. 2018 سے پہلے پہلے انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ اولاد کی نعمت سے اللہ تعالیٰ نوازیں گے. ابھی ہسبینڈ کو پرابلم ہے, میڈیکل پرابلم بھی ہے, میڈیکل پرابلم, اسی لیے سائیکولوجیکل پرابلم. اچھا دوسرا بھی سیماب نے جو کیا تھا, سیماب کا میرا خیال ہے مطلب نام کا پارا ہے, پارا جو مرکری جسے ہم کہتے ہیں نا, اپس اینڈ ڈاؤنز اس کے چلتے رہتے ہیں. تو اس طرح کے جو نام ہے نا زندگی میں, جن کا مطلب کوئی پہاڑ ہے, دریا ہے, یا کوئی ایسی چیز ہے جو ٹھوس ہے, تو اس سے انسان کو پرابلمز آتی ہیں لائف میں. اب دیکھیں پارا کا یہ ہے کہ جب وہ ہیٹ پکڑتا ہے تو بلندی پہ جاتا ہے, اور ٹھنڈا ہوتا ہے تو ایک دم سے نیچے آتا ہے. اس سے ہم گرین کلر کو ریلیٹ کرتے ہیں مرکری سے. تو آپ نے دیکھا ہوگا پاکستانی کرکٹ ٹیم بھی یہی کام کرتی ہے, اچانک سے اچھی ہو جاتی ہے, اچانک سے بہت بری. تو ان کو میں یہی کہوں گا کہ ایک تو آپ گرین کلر سے اوائڈ کریں, اور دوسرا بہتر آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ اپنا نیم چینج کریں. ہمارے جو کرکٹر گرین کلر نہ پہنے تو اور کیا پہنے, میں تو میں یہاں پہ صرف یہ بات بتا رہا ہوں کہ گرین جو کلر ہے یہ اپس اینڈ ڈاؤن دیتا ہے, اچانک سے اوپر اچانک سے نیچے. آپ بنگلہ دیش کو دیکھ لیں, آئرلینڈ کو دیکھ لیں, اپ سیٹس دیتے ہیں یہ. تو چینج کر دیں وہ کی جو پاکستانی ٹیم کا گرین کر دیں, اپ اینڈ ڈاؤن کے اپ ہی کر دیں. جی بالکل, اس میں بلکہ میں نے تو ڈاکٹر موئیز میں نے تو ہمیشہ سنا ہے کہ جو گرین کلر ہے وہ تو بہت نیچر کے پاس ہے, اور وہ لوگ جن کو لوگ کہتے ہیں کہ جی ڈپریشن کے مریض ہیں تو وہ جی بالکل بالکل, تو وہ گرین رنگ کی دیواریں کرائیں, اور اس سے وہ آپ کو بہت, کیونکہ نیچر کا کلر ہے, ہرا رنگ ہے, سوٹ کرتا ہے. پہلی تو چیز یہ ہے کہ گرین کلر کے اپنے فوائد ہیں. اس کو ہیلنگ کلر بھی کہتے ہیں اس کو, اور کئی مذاہب میں گرین کلر استعمال ہوتا ہے. دین اسلام میں بھی اس حوالے سے سبز گنبد فار ایگزامپل پہلے, اب اس کو اس حوالے سے بھی ہوتا ہے. تو اپنے فائدے. مگر یہ جو بات کہہ رہا ہے کہ نا یہ تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے, وہ یہ کہے کہ کلر کی اپنی چونکہ ایک وائبریشنل فریکوینسی ہوتی ہے, تو کچھ نام کے ساتھ شخصیت سوٹ نہیں کرتی, اس وجہ سے سوٹ کرنے کے حوالے سے. جی بالکل, جیسے ابھی گرین کلر نیچر کا ہے تو وہ تو ٹھیک ہے, لیکن گیم میں ہر وقت نیچر تو نہیں رہنا. بالکل, مجھے یہاں پہ بریک لینی ہے, اور آپ لوگ ہمیں جیسے ہمیں بہت اچھا بھی لگ رہا ہے کہ لوگ کال کریں, اور وہی بات کہ اگر اپنی آئیڈینٹی چھپانا چاہتے ہیں تو فرضی نام سے بھی کال کر لیں. اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنی پریشانی, کبھی کبھی زندگی میں ایسا مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے ماں باپ کو بھی نہیں بتا سکتے, کیونکہ آپ کو آپ کے ماں باپ ایک دم گھبرا جائیں گے اور وہ کہیں گے نہیں بیٹا, اور آپ کے رشتہ داروں کے پریشر میں آپ کو جو مشورہ دیں گے وہ صرف اور صرف اپنے رشتہ داروں کو دیکھ کے آپ کو کوئی حل بتا رہے ہوں گے. تو آج کا شو وہ ہے کہ جس میں ہم آپ کو بغیر کسی اپنے انٹرسٹ کے, ہم ایز اے تھرڈ پرسن آپ کو آپ کے مسئلوں کا علاج بتائیں گے, مسئلوں کا سولوشن بتائیں گے. یہ ہے آپ کی عوام کی ہاٹ لائن, ہمیں کال کیجیے اور اپنی پریشانیوں کا حل جانے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج کا شو ہے عوام کی ہاٹ لائن. آپ لوگ ہمیں کال کیجیے اور اپنے پریشانیوں کا حل تلاش کرنے میں ہم لوگوں سے مدد حاصل کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس خیر میں تو کچھ بھی نہیں, لیکن ہمارے پاس یہاں پہ جو پینلسٹ یہاں پر موجود ہیں یہ اپنی فیلڈ کے ماہر ہیں. اور جیسے ہم ڈاکٹر بلقیس کو دیکھتے ہیں, ہم امر جی کو دیکھتے ہیں, مسز خان ہیں, ہمارے سے ڈاکٹر موئیز ہیں, یہ ہمارے بڑے بھی ہیں تو ہم ان کی ویسے بھی رسپیکٹ کرتے ہیں. ان کا لائف کا ایکسپوجر ہم سے کہیں زیادہ ہے, سو یہ بہت ساری چیزوں کو بہتر طریقے سے دیکھ سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے چیزیں کافی آگے تک دیکھی ہیں. سیماب کی جیسے جو ہماری کالر تھی, وہ جو ہسبینڈ کے بارے میں آپ کنان کچھ مزید بتانا چاہ رہے تھے ان کے بارے میں. سیماب کے بارے میں میں تھوڑا سا کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ایک تو اپنا نام چینج کریں, اور اگر مجھ سے ہیلپ لینا چاہیں تو فیس بک پہ کانٹیکٹ کر لیں مجھ سے. اچھا اتنی, کیونکہ اب ان کی ماشاءاللہ سے شادی کو بھی نام پر بہت افیکٹ پڑتا ہے, بہت سے ایسے لیکن اتنی ایسی بات بھی کر سکتے ہیں. نیم کی ایک وائبریشن اور فریکوینسی ہوتی ہے جو مائنڈ کے ساتھ اگر میچ نہیں کرتی تو پھر پرابلمز ہوتی ہیں, اریٹیشن ہوتی ہے جب بھی آپ کا نام. میں نے بہت ساری بچوں کو دیکھا
जब बीमार होते हैं फिर माँ बाप उनका नाम चेंज कर देते हैं, फिर बाकी पड़ जाता है, वो ठीक हो जाता है एकदम। तो इतनी क्योंकि माशाल्लाह से शादी को उनके काफी बरस बीत चुके हैं, तो अभी भी तो घर में पुकार सकते हैं, दूसरे नाम से आप पुकार ले। मैं तरीका बताऊं उसका। अगर आप नाम चेंज करते हैं ना तो उसके असरात लाजमी होते हैं, उसके इफेक्ट अपनी जगह पे मौजूद हैं। और दूसरा कलर्स के बारे में मैं थोड़ा सा क्लियर करना चाह रहा था कि हर रंग हर किसी के लिए लकी नहीं होता, बिल्कुल बिल्कुल सही, और हर किसी के लिए अनलकी नहीं होता, तो इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अपनी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से लकी नंबर्स अलग अलग हैं, बिल्कुल, और लकी कलर्स अलग अलग, और लकी स्टोन्स भी, लकी स्टोन्स भी होते हैं, बिल्कुल सही कह रही हैं, स्टोन्स भी डेट ऑफ बर्थ का बहुत असर पड़ता है। अच्छा, अब देखें बाज़ दफ़ा ये होता है कि आप उम्र के इस दौर में या इस जगह पर आप नाम अगर चेंज करते हैं लीगली तो बड़ा प्रॉब्लम है, सारी आपके सर्टिफिकेट सब तमाम, उसका एक तरीका ये कि आप 40 दिन तक रोज 144 मरतबा नया नाम अपने हाथ से किसी बड़े से शीट पे लिखें, 144 टाइम्स 40 डेज तक ये लिखें आप। बाकी आहिस्ता आहिस्ता मतलब आपका ब्रेन जो है उसको एक्सेप्ट कर ले नए नाम को, तो पुराने से कोई बुलाएगा भी तो चूंकि नया नाम अंदर होगा तो वो असरात उसके खत्म हो जाएंगे। आपको एक्चुअल डॉक्यूमेंट पे चेंज करने की जरूरत नहीं। जैसे कोई जो आपके कोई दोस्त वगैरह होते हैं या आपके घर में कोई आपको प्यार से नाम अगर कुछ और आपको बुलाते हैं, तो मैं मैड्स पे भी मुड़ के देखूंगी, मैं मैडी पे भी मुड़ के देखूंगी कि मेरे दोस्त, क्योंकि मैंने सुन रही हूँ, मेरे कान में पड़ रहे हैं नाम, मेरी दोस्त ने मुझे बुलाती है इस नाम से, तो वो नाम मेरे इतना बड़ा असर है। मैं आपको बताऊं, ये वाइब्रेशन, हर नाम के साथ वाइब्रेशन होती है। फौजी जब किसी पुल को क्रॉस करते हैं तो वो जो मार्चिंग का एक तरीका होता है ना, लेफ्ट राइट, वो बंद कर देते हैं, क्योंकि पुल पे अगर आपने मार्च किया तो आपके मार्च का रिदम पुल के रिदम के साथ मिल गया तो वो पुल गिर जाएगा। आपको पता है, ब्रिज गिर जाएगा, ये कई दफा हुआ है, ब्रिज गिर जाता है। तो जब ब्रिज पे पहुंचते हैं तो वो मार्च वाले खत्म, सिस्टम जो लेफ्ट राइट खत्म, नॉर्मल चलते हुए ब्रिज क्रॉस करते हैं, क्योंकि ब्रिज गिरने का, तो ये नाम का भी इसी तरह असर होता है। इसीलिए आगे कभी बात करेंगे म्यूजिक पे कभी प्रोग्राम करना कि म्यूजिक को, कुछ म्यूजिक को जो मना किया गया वो क्यों मना किया। हाँ, कई दफा म्यूजिक से शीशे भी टूट जाते हैं। बिल्कुल सही। वो तो अगर आपकी आवाज बहुत जबरदस्त है। कॉलर हमारे साथ है, अस्सलाम वालेकुम जी। बारिश भी हो रही थी मिसेस खान जी, अस्सलाम वालेकुम जी। तानसेन भी थोड़ी मशहूर था। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? मैं उकाड़ा से सबिया नाज बात कर रही हूँ। जी सबिया, आप क्या पूछना चाहोगे? मैंने अपनी बहन के बारे में पूछना था, उनकी शादी को तकरीबन 9 साल हो गए, अभी औलाद नहीं है। अच्छा, तो आप उनकी ना बेबी ट्यूब भी एक ही है। उनकी क्या चीज है, फिर से बताइए। मैं अपनी बहन के बारे में बात करना चाहती हूँ। जी जी। मेरी बहन का नाम इमराना है। ठीक है। और उनके घर औलाद नहीं है, 9 साल शादी को हो गए हैं। ठीक है। तो उनकी डेट ऑफ बर्थ है 20/8/1980। 20 अगस्त 1980। ये 23 अगस्त जी। 23 अगस्त। अच्छा, 23 अगस्त 1980। 1980। ठीक है। और आपकी बहन का नाम क्या है? इमराना। इमराना। पूरा नाम जानना चाहेंगे? इमराना ठीक है जी, पूरा नाम बता दे तो। पूरा नाम बता दीजिए प्लीज। इमराना बशीर है, लेकिन अब उनकी शादी है ना इमरान, उनके मियां का नाम इमरान है। तो इमराना का क्या नाम है? बहन का नाम और उसका सरनेम क्या? इमराना इमरान कह रही हैं। इमराना और हस्बैंड का नाम इमरान। तो मियाँ का नाम चाहिए जो पहले शादी से पहले का नहीं, ठीक है। इनकी डेट ऑफ बर्थ नहीं है जी। इमराना नाम है पूरा उनका। ठीक है, इमराना नाम पूरा बस यही है, इमराना। अच्छा देखिए, मैं किनान, हम इनकी कॉल का जवाब देंगे, नेक्स्ट कॉल पे ले लेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम जी। सलाम, कैसे हैं जी आप? जी मैं बिल्कुल ठीक। कौन बात कर रही हैं? जी मैं पेशावर से नसरीन बात कर रही हूँ। जी नसरीन, आप क्या पूछना चाहेंगी? जी डॉक्टर बिल्किस से क्या पूछना? समझ में नहीं आया, प्लीज आराम से बताएं। समझ में नहीं आया और कॉल भी ड्रॉप होगी। चलिए प्लीज आप दोबारा कॉल कीजिएगा। नेक्स्ट कॉलर साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? जी मैं महविश बात कर रही हूँ। जी महविश, क्या पूछना चाहोगे? मुझे अपनी बहन के बारे में पूछना है। जी महविश पूछिए। हाँ, 22 फरवरी 1999। 89। हाँ जी, नाजिश उसका नाम है। ठीक है। और उसकी शादी हो चुकी है। जी जी।
اور اس کے ہسبینڈ کا نام ہے میاں بابر علی. میاں بابر علی. ہاں جی. 29 جون. 29 جون. ہاں جی. 1983. 29 جون 1983. ٹھیک ہے. ہاں جی, اس کی ڈیٹ آف برتھ ہے نا. کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ جب سے اس کی شادی ہوئی ہے نا تو وہ اس کی طبیعت خراب ہی رہتی ہے. مثلا بلڈ پریشر کا مسئلہ, شوگر کا مسئلہ اور یورک ایسڈ کا مسئلہ. ایسے جب سے شادی ہوئی ہے پریشانیوں میں ہی ہے. 2 بیٹی ہیں اس کی, لیکن مثلا گھر میں تناؤ کھچاؤ سارا بس ایسے ہی رہتا ہے نا. آپ اپنی سسٹر کا کمپلیٹ نام بتائیے گا. نازش شفیق, جیسے میرے ابو کا نام ہے شفیق. نازش شفیق. اسپیلنگ کیجئے گا شفیق کے پلیز. ہاں جی, اسپیلنگ بتائیے گا شفیق کے. کیا لکھتی ہیں؟ SHAFIQ. ٹھیک ہے. ان کو کہے کہ اپنے نیم میں SHAAFIQ کر دیں. ان کی ڈیٹ آف برتھ سے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ مینٹلی طور پہ بھی کافی زیادہ ڈسٹرب نظر آ رہی ہیں یہ. ٹھیک ہے, تو ان کے نیم کی جو وائبریشن ہے وہ میچ نہیں کرتی ان کی ڈیٹ آف برتھ کے ساتھ, جس سے پرابلمز یہ آتی ہیں کہ جو چیزیں یہ سوچتی ہیں, پلاننگز ان کی کافی ہیں, بڑے بڑے پلانز ہیں, وہ کر نہیں پاتی. ان کو نہ کہیں سپورٹ نہیں ملتی دوسرے لوگوں سے, تو یہ لونلی فیل کرتی ہوں گی ایک تو اپنے آپ کو, دوسرا مینٹلی طور پہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہیں, اور ظاہری سی بات ہے اس سے دوسرے پرابلمز بھی آتے ہیں. تو انہیں کہیں کہ اپنے نیم میں شفیق کے اندر نازش کو ایز اٹ از رہنے دیں, شفیق کے اندر AA یوز کریں, اور اس کو ڈیلی 42 ٹائم لکھیں, ایوننگ میں لکھیں, تو انشاءاللہ اس سے کافی بہتری آئے گی. جیسے انہوں نے بولا بھی 144 اپنا نام چینج کرے, لیکن شفیق SHAAFIQ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل, وہ ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح کہا ہے کہ سب سے زیادہ افیکٹو وہ نیم ہوتا ہے جو آپ لکھتے ہیں, جس کے سگنیچر کرتے ہیں. اب ان کا وہ اپنا طریقہ کار ہے, ٹھیک ہے, لیکن میں تھوڑا سا لکی نمبرز کے حوالے سے بتاتا ہوں کہ لکی نمبرز میں اگر آپ سائن کرتے ہیں تو اس کا افیکٹ جلدی ہوتا ہے. صحیح, ٹھیک ہے. نیکسٹ کالر ساتھ میں. السلام علیکم جی. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ میں مسز اعجاز بول رہی ہوں اسلام آباد سے. جی, کیا پوچھنا چاہو گے آپ؟ میں ڈاکٹر موئز سے بات کرنا چاہ رہی ہوں. جی ضرور. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میں مسز اعجاز بول رہی ہوں اسلام آباد سے. مجھے اپنے بیٹے کی بہت پریشانی ہوتی ہے. میرا بیٹا 9th کلاس میں ہے, وہ پڑھنے میں مجھے بہت پریشان کرتا ہے. آپ کو یا ویسے پڑھنے میں؟ گیمز میں بہت زیادہ ہے, اسپیشلی موبائل کی گیمز ہو یا کمپیوٹر کی گیمز ہو, وہ بہت کھیلتا ہے. مسز جاز سب کے بچے ہیں, 3 سال کا 4 سال کا میرا بھتیجا, وہ بھی مجھے اتنا پیار نہیں کرے گا جتنا فون سے پیار کرے گا. اچھا, آپ چاہتی کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں, اگر کیا کہتے ہیں وہ آپ مجھے مل سکے اس کے سلسلے میں اسلام آباد میں. اچھا, لیکن وہ مجھے پڑھنے میں بہت پریشان کرتا ہے. آپ کو ویسے ایک بات بتا دوں, اس وقت ہمارے پاس زیادہ تر تعداد جو مریض کی آتی ہے اس میں 50% بچے آ رہے ہیں, اور بچوں کا یہ بڑا کامن پرابلم ہے کہ پڑھتے نہیں ہے, غصہ زیادہ آتا ہے, ADHD بچہ ہے, ہائپر بچہ ہے, یہ بڑا کامن ہو گیا ہے. تو اب اس وقت اچھا ڈاکٹر بلقیس سے بھی بات کرنی تھی. بلقیس سے بھی جی کہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر بلقیس, میں نے آپ کے کلینک پہ بہت ٹائم کال کیا ہے, لیکن آپ مجھے مل نہیں سکتی ہیں فون پہ. مجھے اپنی بیٹی کا تھوڑا سا پرسنل ایشو ہے, اگر آپ مجھے اس آن ایئر میں اس کی بات نہیں کرنا چاہتی, اگر مجھے پلیز آف لائن بات کر لیں. آپ کال کیجئے گا تو میں آپ سے بات کر لوں گی. اصل میں پیشنٹ سامنے ہوتا ہے, میں صاف کہہ رہی ہوں, میں بات نہیں کرتی. یا آپ اپنا نمبر جو ہے وہ پی سی آر میں ڈراپ کر دیجئے, میں آپ کو کال کر لوں گی. ٹھیک ہے, اچھا تھینک یو. بلکہ مسز اعجاز کی کال سے مجھے یاد ہے شمیلہ جن کا فون تھا, وہ کہتی ہیں ان کی بچی بہت, میں بھول جاؤں گی تو ابھی سے سوال کر لوں, ان کی بچی بہت زیادہ کہتی ہیں کہ میں گھر میں جو چیز یاد کراتی ہوں اس کو سب یاد ہوتا ہے, لیکن یہ مجھے ایک دم یاد آیا کہ اب اس میں ملٹیپل بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ بچہ جو ہے اس کو کہتے ہیں پرفارمنس اینگزائٹی. گھر میں سب یاد ہے, جب پرفارم کرنے کا, جب کرنے کا وقت آتا ہے وہ اس وقت بھول جاتا ہے, تو اینگزائٹی ہوتی ہے اس کو. تو اینگزائٹی کا علاج ہو سکتا ہے دوائی کے بغیر. اگر نہیں ہوتا تو بعد میں دوائی, تو تھوڑے بہت سیشنز دینے پڑیں گے. پتہ نہیں یہ کہاں رہتی, کم سے کم اگر کسی قریب میں کوئی ماہر نفسیات تو کچھ سیشن لے لیں. اور ایک ایکسرسائز بتاتا ہوں, جن کو بھی یہ پرابلم ہو یہ ایکسرسائز بڑی ہیلپ کرے گی. رات کو سونے سے پہلے 10 منٹ کا الارم رکھ دیں آپ. میک شور کہ 10 منٹ کے بعد, اس کے بعد نہیں کرنی. آنکھیں بند کریں, اور پورا دن جو آپ نے صبح اٹھے ہو نیند سے, اس وقت سے لے کر اس وقت تک رات کو جب آپ نے الارم لگایا ہے, پورے دن کی جتنی ایکٹیویٹیز ہے اس کو یاد کریں کرونولوجیکل آرڈر میں, جیسے ہوا ہے. اگر کوئی چیز بھول جائے تو سکپ کر دیں,
मगर पीछे रिवर्स में नहीं जाना, आगे जाते रहना है। अच्छा होगा ये कि आप 1 मिनट से भी कम में पूरा दिन आपको याद आ जाएगा, ठीक है, मगर वो गलत होगा, डिटेल में याद नहीं आएगा। अगर रोज करेंगे तो महीने बाद ये होगा कि बेल बजेगी यानी अलार्म बजेगा, पता चला अभी तो मैं दोपहर तक ही पहुंचा हूं। क्यों कि आपको इस हद तक याद आएगा कि फला शख्स जो मुझसे मिला था उसके शर्ट का कौन सा बटन खुला हुआ था, उसने क्या पहना हुआ था। जब ये होने लगेगा, इतनी डिटेल में होने लगेगा तो इतनी जबरदस्त मेमोरी हो जाएगी आपकी और इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि फिर आपको एंजाइटी जो है वो कंट्रोल। ये तो बच्चे नहीं तो बड़े भी कर सकते हैं, वो हर एक के लिए कर सकते हैं। कॉलर साथ है, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं? मैं बेटा शमीम बात कर रही हूँ से। अच्छा, आप प्लीज ना अपने टीवी की आवाज कम कर दीजिए। टीवी की आवाज बेटा मैं शमीम बात कर रही हूँ, शमीम हनीफ लाहौर से। मैं बहुत बीमार हूँ। जी जी। तो मैं अस्पताल से इलाज करवा रही थी, टाइफाइड मेरा बिगड़ा हुआ है। जी तो मैं गरीब औरत हूँ, मैं अपना इलाज नहीं करवा सकती। आप मेरी रिक्वेस्ट माने, आप मेरा हेल्प करें प्लीज। बिल्किस, डॉक्टर बिल्किस जी जी, डॉक्टर बिल्किस, आप मुझे कॉल कर लीजिएगा, जो मैं कर सकी मैं आपको दवाइयाँ भी फ्री भेज दूंगी, ठीक है? टाइफाइड है, इसको आसान ना लें। अच्छा, मैं प्रोफेसर मोइज हुसैन, मेरे भी टीचर हैं। जी जी। आप यकीन करें, पहले मैं इतनी अटकती थी, मैंने सारे इनसे सब कुछ कोर्सेज किए। जो आप इतना अब टक टक शटर शटर क्या कैसे बोलते हैं, बड़ा वो टेक्निक मैंने की है। हेलो, जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं? मैं शयान अली बात कर रहा हूँ कराची से। जी सर, क्या पूछना चाहेंगे? मिसेस खान से बात करनी थी। जी जरूर। जी मिसेस खान, मैं रिश्ते के लिए जो है ना बहुत परेशान हूँ। मुझे शादी करनी है और शादी के लिए बहुत ज्यादा परेशान हूँ मैं, और मुझे कोई मेरा सूटेबल रिश्ता मिल नहीं रहा। आप करते क्या हैं, कहाँ रहते हैं? मैं एक प्राइवेट जॉब करता हूँ, कराची में रहता हूँ, नॉर्थ नाज़िमाबाद में। राइट। तो आप क्या पढ़े क्या हुए हैं बेटा? मैंने मास्टर्स किया हुआ है। वेरी गुड। एंड वेयर आर यू वर्किंग, कहाँ जॉब कर रहे हैं? एक प्राइवेट चैनल है, मैं उसमें काम करता हूँ। आप मेरा नंबर ले लें और आप मुझे कॉल कर लें 34547140 पर, तो मैं आपकी हर मुश्किल आसान कर दूंगी। और मैं दूसरी बात ये कहना चाह रही हूँ कि मैं आज जो पहली 10 लड़कियाँ आएंगी मेरे पास कॉल करेंगी, उनकी रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री करूँगी। पहली 10 लड़कियों की रजिस्ट्रेशन आज पहली 10 लड़कियों की रजिस्ट्रेशन आज फ्री है। और ये आपके पास सबूत भी है कि इन्होंने 10 बज के कोई तकरीबन 17 मिनट पे ये बात कही है समा टीवी के मॉर्निंग शो में, जो हमने आज आवाम की हॉटलाइन जो शो हो रहा है, पहली 10 लड़कियां हमें कॉल कीजिए और मिसेस खान आपकी फ्री रजिस्ट्रेशन करेंगी। नेक्स्ट कॉलर भी साथ ऑनलाइन जी, और 10:17 पे ये इन्होंने बोला है। खैर, अच्छा किरान साहब, वो जो कॉल आई थी पूछी थी मैं, 23 अगस्त थी उनकी। जी 23 अगस्त। जी जी। एक तो मुझे ऐसा लगता है कि उनको नींद का इशू भी होगा, उन्हें प्रॉपर नींद नहीं आती होगी, क्योंकि ये भी मेंटली तौर पे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नज़र आ रही हैं। 2 चीज़ें बताऊंगा, एक तो ये कि येलो और ब्लू कलर का ज़्यादा इस्तेमाल करें, अपने कमरे में भी बेडशीट भी इसी कलर में से चूज़ करें। दूसरा, एमरल्ड अगर पहनती हैं तो उनको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, जो मेंटली तौर पे जो डिस्टर्ब है, एमरल्ड बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। 2017 के जून, अगर ये अफोर्ड कर सकते हो कि एमरल्ड तो छोटा सा भी जो जेम है वो 14,000, छोटा सा बिल्कुल नहीं पहना था, तो वो महंगा है। जो असली है तो वो अगर एमरल्ड ना, ग्रीन कलर का इस्तेमाल करें, ग्रीन कलर से भी वो वाइब्स ऐसा हो सकता है कि ग्रीन कलर उनके लिए अनलकी है, जिनकी अभी मैं बात कर रहा हूँ। एमरल्ड इज ग्रीन। नहीं, वो हम जेम की बात करें मिसेस खान, तो जेम। जी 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 जी। तो दूसरा ये है कि अगर ये एमरल्ड पहनना चाहती हैं ठीक है, नहीं पहनना चाहती महंगा है ना, कलर्स को ज्यादा इस्तेमाल करें। यही ना, आप ग्रीन कलर का कोई भी पत्थर और भी पहन सकते हैं। वो भी बात नहीं करी, वो भी जी किनान आप बात कंप्लीट। जी, मैं येलो, ऑरेंज और ब्लू कलर का इनको कहूँगा, येलो, ऑरेंज और ब्लू जी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। और इनकी लकी डेट्स जो हैं वो है 6, 15, 24, 3, 12, 21 और 30, 1, 10, 19, 28 इसका यूज़ करें। और जून के बाद से इनका टाइम पीरियड अच्छा शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। और उम्मीद है इंशाल्लाह ताला इनको अच्छी खबरें मिलेंगी इंशाल्लाह। अच्छा, जो जैसे हम बात कर रहे थे कि जो नींद ना आना एक इतनी बड़ी बीमारी है, और जो सामने जो भी आप जिससे भी बात कर रहे थे मुझे नींद नहीं आती, आपके घर वाले भी इसको सीरियसली नहीं लेते। वो कहते तुम सुबह जल्दी उठ जाया करो,
तुम सुबह 8 बजे क्यों नहीं उठते, तुम 8 बजे उठ करो, सुबह जल्दी उठ के काम करो, तो रात को तुम्हें आराम से सुकून से नहीं, वो टाइम होता है लेकिन कि आपको फिर रात को तभी नींद आएगी, भले आप दिन में जल्दी भी उठ जाए, आपको 2-3 बजे ही नींद आएगी। लेकिन जो बंदा किसी टेंशन से गुजर रहा हो, उसको तो ना कोई मोटिवेशन है जल्दी उठने की, तो वो उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। 2 सूरत में आदमी नींद नहीं आती, एक कि जिसको फिक्र हो, यानी परेशानी हो, चाहे दौलत बहुत ज़्यादा हो या काम बहुत ज़्यादा हो या मसाइल बहुत ज़्यादा हो, उसको नींद नहीं आती। दूसरा जो बिल्कुल वेला है, जिसके पास कोई काम नहीं, उसको नींद नहीं आती। नॉर्मली इंसान जब थकता है तो ये नेचुरल है, फितरत है कि आपको नींद आती है, हर चीज को आती है जो अल्लाह ने बनाई, उसको नींद आती है, सिवाय कभी मजदूर को देखे फुटपाथ पे कैसे सो जाते, पता ही नहीं, उसको किसी नींद की गोली की जरूरत ही नहीं है, तो वो ऐसे धुत सोता है। अगर जिसको कभी नींद ना आती हो और उसका मेडिकल रीजन ना हो, क्योंकि मेडिकल रीजन भी होता है, ब्रेन में एक स्लीप सेंटर होता है, वो काम नहीं करता। नहीं, एट टाइम्स आपका एज फैक्टर भी ऐसा आ जाता है कि आपको नींद जरा कम आती है। जवानी में नहीं आती, बुढ़ापे में नहीं, जवानी में आती है, बुढ़ापे में नहीं आती। अच्छा, डिपेंड करता है जवानी कैसे गुजरी है। कॉलर हमारे साथ है, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन सा आप बात कर रहे हैं? मैं काशिफ बात कर रहा हूँ, मुझे डॉक्टर मोहित से बात करें। जी काशिफ साहब, बिल्कुल कीजिए। जी काशिफ साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कहिए काशिफ। डॉक्टर मोहित जी, मैं बड़े अरसे से बेरोजगार हूँ और बहुत परेशान हूँ। ठीक है। घर के भी बहुत सारे मसले मसाइल हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं। मैं हर जगह जाता हूं जॉब के लिए, हर जगह रुसवाई होती है, बहुत तंग आ गया हूं घर से भी। बस अब मुझे एक ही रास्ता नजर आता है कि मौत। अल्लाह ना, नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल बातें ना करें प्लीज। अच्छा, मसला समझ नहीं आ रहा। मैं समझ रहा हूँ, ये डिप्रेशन में है और जाहिर है आपने बड़ी जिद्दोजहद की और आपको रास्ता नहीं मिल रहा। मुझसे राब्ता करेंगे, मैं शायद आपको हेल्प कर सकूं। अभी मैं मुझे चाहती हूँ कि ये क्योंकि देखिए एक बंदा इतना मायूस हो गया है, तो क्योंकि आपको जरा अब आप देखें ना, आपका ये रेट कितना बढ़ता जा रहा है, सुसाइडल रेट। और देखिए वो घर वाले उनको सपोर्ट नहीं कर रहे, वो कहते हैं मैं घर से तंग आ गया हूँ। सो आप काशिफ भाई आप मुझे ये बताएं, ताने मिलते हैं ना कई दफा, मुझे नहीं पता इनके घर की क्या सूरत है। काशिफ भाई आप मैरिड है? बिल्कुल सही, बहुत ताने मिलते हैं। बच्चे भी होंगे, बीवी भी होगी, घर भी होगा। कुछ समझ नहीं आ रहा, इतनी मुश्किल से नंबर मिल रहा है डॉक्टर साहब। चले आप राब्ता कीजिए। अच्छा देखिए, यहाँ जो डिप्रेशन है ना, वो बीमारी नहीं है। यहाँ डिप्रेशन बीमारी नहीं है, डिसऑर्डर नहीं है, ये एनवायरनमेंट हालात की वजह से। तो हम इनकी हेल्प भी करेंगे और हो सकता है कि डिप्रेशन थोड़ा कम हो तो सूरत हाल बेहतर हो जाती है कि आपको जॉब मिलने में देखिए, जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं और आप खुद डिप्रेस हैं तो सामने वाला आपको लेता नहीं है, उसको स्पार्क चाहिए किसी बंदे में, मोटिवेटेड हो। तो हम भी इनकी हेल्प करने को तैयार हैं और इंशाल्लाह वो हो जाएगा। कभी ये बात मत करना, वजह पता है क्या है? वो एक शेर है ना जिसका एक मिसरा है कि मर के भी चैन ना पाए तो किधर जाएंगे। हमें ये नहीं पता कि मरने के बाद क्या हालत होनी है, खुदा न खासा खुदकुशी के बाद। और स्पेशली खुदकुशी, जब आप एक चीज अपने स्टार में ले लेते हैं, शायद भाई ये मत सोचिएगा बिल्कुल भी, और काशिफ भाई माफ कीजिएगा, ये बिल्कुल भी मत सोचिएगा। और यही आज के हमारे शो का मकसद है कि आप हमें कॉल कीजिए, हमसे अपने मसले जो हैं वो डिस्कस कीजिए, बिल्कुल परेशान ना हो। और वो बातें जो आपको लगता है किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, काशिफ भाई ने अपना ये मसला हमारे साथ डिस्कस किया। तो ये अवाम की हॉटलाइन है, इस अवाम की हॉटलाइन पे जो हमारे पैनलिस्ट हैं इनको कॉल कीजिए और बताइए क्या मसला है। काशिफ भाई आपके मसले का हल हम ब्रेक के बाद भी बताएंगे। तो ऐसी दिमाग में कोई सोच आने भी ना दीजिएगा जिससे आपके घर वाले रोते रहें, आप तो चले जाएंगे लेकिन उनके लिए मसला खड़ा हो जाएगा। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। आ रही है 15। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ये है आवाम की हॉटलाइन, हमें कॉल कीजिए और हमसे डिस्कस कीजिए अपने मसले मसाइल बगैर किसी खौफ व ख़तर के कि हम आपको उस पर जज करेंगे, और बगैर किसी खौफ व ख़तर के कि हम अपने इंटरेस्ट को जहन में रखते हुए हो सकता है आपको कोई गलत मशवरा दे दें। क्योंकि अक्सर दोस्त भी जब आपको मशवरा देते हैं तो आपको इतना सिंसियर मशवरा नहीं देते। ऐसे लोगों की साइकोलॉजी क्यों होती है डॉक्टर? बहुत देखा जाता है। थोड़ी बात
कर लें थोड़ी सी उस पर आपकी बात करें। इस वक्त माशरे में जो सुइसाइड का रुझान है उसकी चंद वजूहत है। एक, बेरोजगारी बहुत बड़ी वजह है। दूसरा, घर में नाचाकी। तीसरा जो है वो इंसान ज़हनी तौर पर कोई प्रॉब्लम में मुब्तला हो और वो डिसऑर्डर यानी मर्ज बन जाए और वो गिव अप कर लेता है। अच्छा, हो ये रहा है कि वो जो सपोर्ट सिस्टम था घरों में कि जी दादा दादी, माँ बाप, भाई बहन, दोस्त, वो सपोर्ट सिस्टम अब लैक कर रहा है। तो अब जब आदमी डिप्रेशन में हम में से हर आदमी डिप्रेशन में जाता है कई दफा जिंदगी में, तो हमें कोई ना कोई होता है जिससे हम बात करते हैं। वो बात करते हैं, वक्त चेंज हो जाता है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। जैसे ही वक्त गुजरता ना प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती, हम निकल आते हैं। कुछ लोग फंस चुके होते हैं, जब फंस जाते हैं तो वो बीमारी में तब्दील हो जाता है। तो हमें करना ही चाहिए कि अगर हमारे अतराफ में किसी को भी हम देखें कि उसका बिहेवियर चेंज हो गया है, कि जी वो चुप रहने लगा है, बातचीत कम कर रहा है, खाना ज्यादा या कम हो गया है, तो फौरन घंटी बजनी चाहिए, अलार्म हमारे ज़हन में, और हमें उसकी हेल्प करनी चाहिए। जो आपने बात की कि लोग नफ्सियाती आजकल क्यों हो गए हैं, अब लोग एक दूसरे को मशवरा क्यों नहीं देते। आप देखिए, वक्त के साथ साथ टेक्नोलॉजी ने हमारे लिए ज़िंदगी बड़ी आसान कर दी। कल मैं देख रहा था एक नई गाड़ी पाकिस्तान में आने वाली है, उस गाड़ी की फीचर्स ये हैं कि अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और गाड़ी लेन में से, पाकिस्तान में तो लेन है ही नहीं ना कोई, लेन से गाड़ी हटती है तो उसका सेंसर देखता है, जैसे ही सेंसर देखता है वो अलर्ट करता है, वाइब्रेशन पैदा होती है स्टीयरिंग व्हील में। अब ये टेक्नोलॉजी के आप गाड़ी आपको बताती है कि आप गलत चला रहे हो, मगर इस टेक्नोलॉजी के बावजूद इंसान से दूर चला गया। आज हमारे पास मोबाइल फोन है, मैं और बैठे ये इंसानों में सेंसर्स नहीं है ना, हमारे पास गुड लिसनर्स नहीं है। अच्छा, आप कुछ पूछना चाह रहे बच्चे? अच्छा ठीक है, मैं आपके पास से माइक भिजवा देती हूँ और एक कॉलर भी हमारे साथ, उनसे ही बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही है? देखिए, मैं सीमा शाहीन बात कर रही हूँ कराची से। जी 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 जी, जल्दी से डॉक्टर मुझ से बात करा दीजिए प्लीज। जी बिल्कुल बिल्कुल, आप अस्सलाम डॉक्टर मुझ साहब, ये मेरी डेट ऑफ बर्थ है, जो आपके साथ सितारा भी बैठे हैं ना, सितारा निकालना नहीं, बहुत प्रॉब्लम हुई डॉक्टर मुझ साहब, मैं ज़हनी मुब्तला हूँ। मेरे बेटा है उससे 27-28 साल का। एक काम करें, पहले 2-3 गहरी सांसें लें, आराम गहरी सांसें लें। किनान बैठे में, किनान को आप अपनी डेट ऑफ बर्थ दे, वो आपको बताएंगे। बहुत ज्यादा मुश्किल में हूँ डॉक्टर साहब, बहुत मुश्किल से लाइन में। डेट ऑफ बर्थ बताइएगा अपनी। सीमा शाहीन हूँ मैं, सीमा शाहीन। डेट ऑफ बर्थ बताएं। सीमा, जैसे भी आपने अभी नाम बताया ना, आप ऐसे ही बात करें, थोड़ा सांस लेके, हमें समझ में नहीं आएगी। SEE अच्छा, SEEMA सीमा शाहीन। और 1968 68 जी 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 1968 और वो 20 रमजान, सर मुझे दिन का नहीं पता, 21 रमजान है, रात के 1 बजे 20 रमजान, यानी कि 21वां चढ़ गया था। बड़ा मुश्किल है। 1968 सर, और वो 20 रमजान, सर मैं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में हूँ। अच्छा, क्या है प्रॉब्लम? रुक के बताइए। सुकून से, मेरा एक मेरा बेटा है, ठीक है, नबील आलम है उसका नाम पर, ठीक है, और अगलौती औलाद है सर, वो मुझसे 6 साल से नाराज है, वो मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहता, मैं उसे देखना चाहती हूँ, वो उसको पर मैं कुछ कर दिया गया है, वो सब बताते हैं, ये बहुत लोगों के पास गई हूँ सर। ठीक है, और आप अपना नाम दे दे सर, अपना नंबर दे दे डॉक्टर मुझे, मुझे प्लीज आप ले लें भाई, कंट्रोल रूम से नंबर दे दो भैया, आप कंट्रोल रूम में जो भी बैठे हो जरा नंबर दे दो उनको। बिल्कुल, वो उनको नंबर भी दे देते हैं। और हाँ, एक उनकी परेशानी है कि माँ की हालत, कि बेटा 6 साल से नाराज है, बेटा माँ को देखना ही नहीं चाहता, और माँ है वो कहती है मैं बेटे से मिलना चाहती हूँ, कि उसकी तो इकलौती औलाद है, सारी दुनिया की कमाई हुई है औलाद। मेरी वालिदा काफी ज़ईफ़ हैं, तो मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ इसकी वजह से, परवरदिगार इसको जिंदगी दे, क्योंकि अगर ये चली गई तो दुआ देने वाला कौन होगा मुझे? तो बच्चा ये नहीं सोचता। मत काट दीजिएगा। जरूर जरूर कर देंगे। आप पानी पीजिए प्लीज, अब थोड़ा अपने आप को रिलैक्स करें। सर मेरी रेमेडीज और मेरा सितारा वगैरह बता दे, मेरा कलर बता दे सर, मेरा कोई भी नहीं है इस दुनिया में सर, मैके में सब दुश्मन है, ससुराल में सब दुश्मन है सर, आपकी बहुत प्रॉब्लम है सर, अल्लाह का वास्ता मेरी लाइफ मत काट दीजिएगा सर। आप अपना नंबर भी छोड़िए प्लीज। कितना बड़ा है? आपने मुझे 1968 बताई है, जिसके हवाले से मैंने चेक किया है, तो आपका अनलकी टाइम पीरियड चल रहा है, स्पेशली रिलेशनशिप के हवाले से, और आपको जो है हेल्थ इश्यूज भी होंगे। आपके नाम का जो मतलब है न्यूमरोलॉजिकली वो ये है कि एक ऐसा शख्स जो दूसरों का बोझ अपने कंधे पे उठा रहा है, और जब वो थकता है
اور دوسروں کو کہتا ہے کہ لے لیں تو وہ کہتے ہیں نہیں یہ آپ ہی کی ذمہ داری ہے, آپ نے ہی اٹھانا ہے. آپ کی زندگی میں سب سے بڑا پرابلم ریلیشنز کا ہے, مینٹلی طور پہ آپ بہت زیادہ ڈسٹرب ہیں, وہ تو خیر نظر بھی آ رہا ہے, کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو مون رول کر رہا ہے, مون مائنڈ کو گورن کرتا ہے, اور جس طرح مون بڑھتا ہے کم ہوتا ہے اسی طرح آپ کی زندگی میں تبدیلیاں آتی ہیں, مینٹلی طور پہ اپس اینڈ ڈاؤنز ہیں. میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا نیمرولوجیکلی کہ آپ شاہین نہ یوز کریں, سیما کو ایز اٹ از یوز کریں, اس کے آگے ایک اے کا اضافہ کر دیں. سیما SEEMAA, اور اس کو آپ لکھیں 37 ٹائم ڈیلی دوپہر کے ٹائم. یہ کوشش کریں کہ آپ اس کو مس نہ کریں, اور یلو, لائٹ گرین, لائٹ بلو, کریم اور گرے کلر کا استعمال زیادہ کریں. اچھا کنان, ایک سوال, سیما جی آپ یہ بتائیے آپ کا بیٹا کہاں ہوتا ہے اور کتنے سال کا ہے؟ سر میرے پاس یہ مدیحہ جی جی, میرا بیٹا نا میرے پاس ہی مطلب ذرا نا 3-4 گلیاں چھوڑ کے رہتا ہے, لیکن جب مجھے دیکھتا ہے تو اس کو بس کچھ ہونے لگتا ہے. اچھا آپ کا بیٹا آپ کو مارتا ہے؟ نہیں مارتا نہیں, مطلب اس کو روکتے ہیں, اس کو تیرا دیکھتے غصہ آنے لگتا ہے. آپ کے ساتھ کیوں نہیں رہتا؟ کس کے ساتھ رہتا؟ نہیں رہتا سر. کس کے ساتھ رہ رہا ہے وہ؟ 6 سال سے مجھ سے اس کو پر کچھ کر دیا ہے. اچھا سیما جی آپ نے اپنی, اچھا سیما جی آپ کو اپنے بیٹے کی ڈیٹ آف برتھ تو پتا ہوگی نا؟ جی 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 جی, تو وہ بتا دیجئے. 28 جنوری 1989. شوہر اور آپ میں دوستی ہے کہ الگ الگ آپ لوگ رہتے ہیں؟ الگ, بیٹا الگ رہتا, میاں بیوی الگ رہتے ہیں سر. ہاں تو وہ شوہر کے پاس رہتا ہوگا, اس نے وینم سارا ڈال دیا. میں اور میرے ہسبینڈ ایک ساتھ رہتے ہیں. اچھا, اور آپ کا بیٹا کس کے پاس رہتا ہے؟ بیٹا کس کے ساتھ رہتا ہے؟ بیوی آپ نے بیٹے کی شادی کر دی ہے؟ نہیں شادی شدہ نہیں ہے ابھی. شادی شدہ نہیں ہے. کس کے ساتھ رہتا ہے؟ الگ رہتا ہے, دوستوں کے ساتھ رہتا ہے, رشتہ داروں کے ساتھ. سیما جی دوستوں کے ساتھ رہتا ہے؟ کوئی نہیں, اکیلا رہتا ہے. کماتا ہے, کما رہا ہے؟ نہیں کیسے وہ کرتا ہے؟ سلسلے میں کوشش کر رہے ہیں, اس کی جاب نہیں لگ رہی. لیکن ہوا کیا تھا جو آپ کا بیٹا آپ سے اتنا دور ہو گیا؟ وہ ناراض ہو گیا تھا, 6 سال پہلے گھر سے چلا گیا, پھر ابھی 6-7 مہینے سے الگ رہ رہا ہے. اگر میں اسے چھپ کے دیکھنے کے لیے کوشش کرتی ہوں کہ بیٹا میرا دیکھ لے, تو باپ کو بھیجیں, باپ کو منانے کے لیے بھیجیں, گھر والوں کو بھیجیں. کچھ کر چکے آنٹی, سب کچھ کر چکی ہوں. اچھا دل میں بیٹے کی کوئی بات ہے ایسی کہ جس کی وجہ سے جب ماں کو دیکھتا ہے تو اسے غصہ آتا ہے؟ سیما جی کوئی ایسی بات جو ہوئی ہے جو آپ مجھ سے چھپا رہی ہیں کہ آپ کا بیٹا کیوں چھوڑ کے گیا تھا؟ کیا کچھ نہ کچھ تو ایسا چل رہا ہوگا کہ بیٹا کوئی ایک چیز ایسی ہوئی ہوگی. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ 2014 اور 15 کے درمیان کیا ایسا کوئی ریلیشن شپ کو لے کے آپ کے بیٹے کا آپ کے ساتھ کوئی جھگڑا ہوا تھا اس کی پرسنل لائف کے حوالے سے؟ پلیز میں چاہوں گی ان کا نمبر جو ہے ان کو دوبارہ کال کریں, ان کی کال ڈراپ ہو گئی ہے, ان کو دوبارہ کال کیجئے. آپ کو ویسے کیا لگتا ہے کنان کی مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ 2014 اور 15 کے درمیان ان کے بیٹے کا ریلیشن شپ کے حوالے سے کوئی پرابلم ہوا ہے, بریک اپ وغیرہ, جس میں ان کی جو والدہ ہیں ان کے عادات جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں مجھے نا نام کے حوالے سے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ 6 سال پہلے کا گیا ہوا بیٹا. 6 سال پہلے کا گیا ہوا ہے تو پھر اس کے حوالے سے بھی. لیکن بعد انہوں نے کہا 6 مہینے, 7 مہینے کا, پہلے 6 سال بولا, دوبارہ کہا کہ 6-7 مہینے سے نہیں مل رہا. اب وہ 2 سٹیٹمنٹس ہیں, وہ 6 سال سے ناراض ہے اور 6 سال نہیں ان ٹچ ہوگا 6 مہینے سے اس کا بالکل رابطہ. جی وہ کہہ رہے ہیں 6 سال 2014 اور 15 کے درمیان کوئی ریلیشن شپ کے حوالے سے کوئی ایسا نظر آ رہا ہے. اچھا کالر ساتھ ہیں, السلام علیکم. جی السلام علیکم, عالیہ بات کر رہی ہوں راولپنڈی سے. جی عالیہ آپ کیا پوچھنا چاہو گے؟ میں بیٹے کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں, اور میں نے تقریباً تب سے ہی اپنا مسئلہ پوچھنا ہے. میرا بیٹا جو ہے وہ بس ٹائم پہ وہ رویا نہیں تھا. بس ٹائم پہ رویا نہیں تھا؟ رویا نہیں تھا. اچھا, تو وہ اس کی وجہ سے جو ہے 1 or 2 days وہ وینٹیلیٹر پہ رہا. جی میں بس بات کرتی ہوں. اوکے اچھا عالیہ, نہیں اس کے آپ کے بیٹے کے مسلس ٹھیک ہیں یا ویک ہیں؟ الحمدللہ ایکسٹراڈنری, ماشاءاللہ. میں ایکسٹراڈنری جو ہے وہ انٹیلیجنٹ ہے. مجھے صرف یہ پرابلم ہے کہ وہ اتنا ایکٹیو ہے کہ وہ مجھے بھی بیٹھنے نہیں دیتا. ماشاءاللہ. تو مجھے اس چیز سے پرابلم ہے کہ مینس کہ سم ٹائم چڑچڑاپن اس میں ہو جاتا ہے, اور وہ مجھے اس قدر زور سے پکڑ لیتا ہے, کسی چیز کو پکڑا ہوا ہوگا اتنی وہ ضبط سے پکڑ لیتا ہے کہ چھڑوانا اس سے آسان کام نہیں ہوتا.
تو میں نے اس لیے مجھے تو کافی لوگوں نے پہلے ڈاکٹرز بتائے, پھر ڈاکٹر کے پاس میں اس کو لے کے گئی یہاں راولپنڈی میں ایک ماہر نفسیات کے پاس. انہوں نے اس سے ایک گولی دی, گولی جو تھی 25 mg کی گولی تھی, مجھے سوری اس کا نام یاد نہیں ہے. تو تقریباً میں اسے 1.5 مہینے دی. پہلے انہوں نے آدھی گولی اس کو ڈیلی رات کو دینی تھی, پھر اس کے بعد آدھی گولی صبح آدھی گولی شام کو, اور 15 دن جو لاسٹ کے تھے وہ اس کو پوری گولی تھی. بتایا کیا ڈائگنوز کیا ڈاکٹر نے کیا کہا کیا ہے؟ جو انہوں نے کہا ہے کہ اس میں پرابلم ہے, مطلب یہ ایک بیماری ہے جو بچے روتے نہیں ہیں ان میں کچھ پرابلم ہوتا ہے. پرابلم تو انہوں نے مجھے نہیں بتایا, لیکن یہ ہے کہ اس گولی کی وجہ سے اس کی نیند جو ہے وہ بہت کم ہوئی. پھر اس وجہ سے میں نے وہ گولی سے چھڑا دی تھی, جسم پہ خشکی بہت زیادہ ہو رہی تھی. اب میں نے یہ چیز پوچھنی ہے کہ اس میں چڑچڑا پن ہے, جو اس میں کبھی کبھی جو ہے وہ ضد بہت کرتا ہے, بہت زیادہ ضد کرتا ہے. واش روم جانا ہوگا وہ بہت ضد کرے گا. سم ٹائم اس کو رات کو جو ہے وہ بستر گیلا کر دیتا ہے. تو یہ پرابلمس میں نے پوچھنی کہ یہ اس کی برتھ سے ریلیٹڈ ہیں یا جو یہ ماہر فلکیات ہیں ان سے. ٹھیک ہے, آپ جلدی سے عالیہ جلدی سے ان کی ڈیٹ آف برتھ بتا دیں, جلدی سے بتا دیجیے. ڈیٹ آف برتھ اس کی 25 فیبرری ہے. 25 فیبرری, اور سال کون سا ہے؟ یہ ابھی 5 سال کا پورا ہوگا اس مہینے کی فیبرری. اگر اس سال کو 2011, ٹھیک ہے, یا 2011 یا 12. چلیں ٹھیک ہے. ہم عالیہ جی اور اپنے بیٹے کا نام بتا دیجیے جلدی سے, مجھے بریک لینی ہے. نام ہے اس کا علی حسن, علی اسفند. ٹھیک ہے, تم علی ٹھیک ہے عالیہ جی بہت شکریہ آپ کی کال کا. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ضرور سنیے گا کہ علی اسفند کے ستارے کیا کہتے ہیں, اور ساتھ میں اس مشکل کا حل کیسے نکال سکتے ہیں جو اس کی نیچر میں اگریسو پن ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج ہے عوام کی ہاٹ لائن, ہمیں لوگ کال کر رہے ہیں اور ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے کہ آپ لوگ اپنی پریشانیاں ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, اور آپ لوگوں کو ہم اتنا ٹرسٹ ہے کہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کا آپ کے جو مسئلے کا حل ہے, جس کی وجہ سے ہم سارے پینلسٹ یہاں پر موجود ہیں. اچھا, یہاں پہ ہماری ایک بچی بھی ہے, وہ بچی بھی کافی دیر سے ہاتھ کھڑا کر رہی ہے, تو میں اس بچی کو بھی مائک دوں گی کہ وہ بچی بھی اپنا ڈسکس کر لے کہ جو بھی پرابلمس جو ہیں بچی کے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام کائنات ہے. جی کائنات. 14 ایئرس کی ہوں اور کلاس 9 میں. میری ہائٹ بہت چھوٹی ہے, مجھے ہائٹ کا مسئلہ, اور ایک یہ کہ میری بیک بون میں بہت درد ہے, میری کمر میں بہت درد ہے. میں کل ڈاکٹر کے پاس گئی ہوں, ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ کو وٹامن ڈی کی کمی ہے, اور میں کل انجیکشن بھی لگوا کے آئی, انہوں نے میڈیسنس بھی دی ہیں, پر وہ بول رہے ہیں آپ دھوپ میں بہت کم گھوم رہی ہو, پر میں حد سے زیادہ دھوپ میں گھومتی ہوں. ہم وہ میری جانی, ویسے تو میں ہم اپنے ان کے ساتھ شو کر رہے ہوتے ہیں ہمارے جو ہربلسٹ کے ساتھ, دھوپ کا بھی ایک ٹائم ہوتا ہے. اگر آپ صبح کی دھوپ لے رہے ہیں وہ بہت اچھی ہے, اگر آپ بھی کہتے ہیں کہ 12 بجے کی دھوپ لے رہے ہیں پھر اس سے تو آپ کو پرابلم ہی ہوگی. میں صحیح کہہ رہی ہوں, دھوپ کی بھی تو ٹائمنگز ہوتی ہیں. جی جی بالکل ڈاکٹر بھی صحیح ہے, اس سے تو کبھی بھی صحیح نہیں ہوگا. اور یہ آج کل وائٹامن ڈی کی لڑکیوں کو بہت پرابلم بھی ہے. نہیں پکڑو ایک ہاتھ مجھے, دوسرا درد ہو تو مجھے بتانا, زیادہ نہیں دباؤں گا, ٹھیک ہے؟ درد ہے, درد ہو رہا ہے, ہاں دیکھا نا پرابلم ہے اس کو اسپائن میں, موسٹ پروبلی ایکس رے سے پتا چلے کہیں اسپائن میں کوریچر زیادہ تو نہیں ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے ڈاکٹر صاحب, بعض بچیاں بس ایک پوسچر سے پڑھ رہی ہوتی ہیں, ایک ہی پوسچر. You have to keep on changing your postures after time. اچھا تمہیں ہائٹ بڑھانے کا بتاؤں, ایک تو ڈاکٹر بلکیس بھی تمہیں کوئی نسخہ دے گی, ایک طریقہ ہائٹ بڑھانے کا. ہائٹ آپ کی ہمارے علم کے مطابق 25 سال کے بعد بھی بڑھ سکتی ہے. تو ایک چیز ہوتی ہے یوگا میں, ایک آسن ہے, اس کا نام ہے یاستک آسن, سٹک پوز, سٹک لکڑی. اس میں طریقہ یہ ہے کہ کھڑے ہو کر کوشش کرو کسی چیز کو ٹچ کرنے کی جو بہت اونچی ہو, اسٹریچ کرنا ہے تمہیں. مجھے لے جاؤ اپنے گھر, ٹھیک ہے؟ ہاں. اور دوسرا یہ 10-12 مرتبہ دن میں 3-4 دفعہ کرو, 10-10 مرتبہ 2-3 دفعہ, اور پھر زمین پر لیٹ کر یہ امیجن کرو کہ تمہاری ٹانگیں ایک طرف کھینچی جا رہی ہیں اور تمہارا ہاتھ دوسری طرف, ٹھیک ہے؟ جیسے 2 گھوڑے ہیں تو کھینچ رہے تمہیں. اپنے آپ کو اسٹریچ کرو, 4 سیکنڈ تک کرو, پھر ریلیکس کرو, پھر کرو, 10 دفعہ کرو, تمہاری ہائٹ بڑھ جائے گی. صحیح. اور
कॉलर भी साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही है? आप बता दो ना नुस्खा कोई। जी जी, क्या पूछना चाहेंगी? मैं डॉक्टर बिल्किस से बात करना चाहूंगी। जी बिल्कुल कीजिए। और डॉक्टर मोहित से। जी जरूर कीजिए। डॉक्टर बिल्किस मेरी बेटी है 3-3.5 साल की। ठीक है। और उसको रनिंग नोज बहुत है, 1 साल हो गया उसके जुकाम को। अच्छा। मैंने सारे टेस्ट करवा लिए हैं, सब ब्लड टेस्ट हो गए, हर चीज हो गई है, एक्सरे करवा लिए हैं उसकी नाक वगैरह के, कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। लेकिन रनिंग नोज इतनी है कि उस बच्चे की नाक छिड़ गई है। अच्छा, नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। 3.5 साल की एलर्जी नहीं बताई है जी? एलर्जी का बोला है। पेट में दर्द है मसाने की जगह पर। क्या है? पेट में दर्द है। पेट में दर्द। अच्छा, मैं कंटिन्यू रह रहा है। अच्छा, मैं बताऊं। लेकिन इन्होंने ENT स्पेशलिस्ट दिखाया होगा ना, क्या बोल रहे हैं? डॉक्टर मोहित से मुझे बात करनी है। जी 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 जी, जल्दी कीजिए प्लीज। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा यार बेटा है, उसको गुस्सा और क्या कहते हैं उसके अंदर हाइपरनेस बहुत है। ठीक है। और गुस्सा बहुत है, पढ़ाई में अच्छा है लेकिन स्कूल जाते टाइम चिड़चिड़ और वो चीजें उसके अंदर बहुत है। घर में और आपके पास एक मदिया की कॉल आई थी। जी जी जी। उन्होंने अपने हस्बैंड की डिस्कस की थी। जी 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 जी। वही मेरी जो सिस्टर है उसके हस्बैंड के साथ मसला है। अब ये बताएं कि इनका क्या हल निकाले। फिर मैं खुद, मेरी सिस्टर बहुत परेशान है इस चक्कर में कि वो बस उसका शोर कहता है मैं सही हूँ, मेरी बीवी। अच्छा, मसला है कि मैं आपके बहन का बताऊं कि आपके बेटे का बताऊं? हाँ, टाइम पहले एक एक चीज कर लीजिए। अच्छा, एक तरीका, मुझे आप ईमेल वगैरह कर सकती हैं? जी हाँ, मैं आपके पास आना चाह रही हूँ, मुझे हस्बैंड के सिलसिले में तो उनके जान। आप नंबर ले ले, आ जाए इंशाल्लाह, अल्लाह बेहतर करेगा, दोनों को देख लेंगे। और एक छोटी सी बात, ये बाहर के खाने खिलाने बच्चों को बंद कर दे, घर की सब्जी रोटी खिलाएं, हाइपरटेंशन उससे भी खत्म होता है। अच्छा, वो जो बच्चे का रनिंग नोज का था उसकी कुछ और चीजें मुझे पूछनी पड़ेगी, मैं आपको खुद कॉल कर लूंगी, अपना नंबर दे दीजिएगा। अच्छा, इससे पहले जो हाइपर बच्चों की बात हो रही थी, हाथ पकड़ लेते हैं, तो कैमोमाइल टी मिल जाती है, फ्लावर्स, वो ज़रूर बच्चों को दे, उससे बहुत ज़्यादा ओवर हाइपर जो होते हैं उनमें बहुत फ़र्क पड़ता है। एक और सब्ज़ी है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च जो है वो भी उसकी सब्ज़ी बना के उसको थोड़ा सा उबाल के वो पानी ऐसे बच्चों को सब्ज़ी का पानी देना शुरू करें जो बहुत हाइपर होते, बहुत गुस्सा करते, बहुत ज़िद्दी होते, बहुत चिड़चिड़ापन जिनमें होता है। आप देखेंगे उनके नेचर जो है आहिस्ता आहिस्ता सही हो जाएगी। जो अद्वियात डॉक्टर देते हैं वो लाजमी दें। मैंने पीपल के पत्तों की बात की थी, तो आप पीपल के पत्ते लाजमी दें, लेकिन अपनी दवाइयाँ कुछ ना छोड़े जब तक आपका डॉक्टर खुद ना छुड़ाता है, ना छुड़वाए, क्योंकि जहनी अमराज में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो मैं यहाँ बैठ के मैं जज नहीं कर सकती। मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ, पीपल के पत्ते लाजमी दें, लेकिन माहिर नफ्सियात को दिखाएं या जो डॉक्टर ने आपको दिया वो भी आप जी जी बिल्कुल। और जैसे गुस्से की बात है ना, कभी कभार आपके जिस्म के अंदर कमी होती है विटामिन की, जैसे B12 जिसके अंदर कमी होती है उसको गुस्सा ज्यादा आता है, तो लिहाजा डॉक्टर के पास जाके अपना टेस्ट करवाएं और रूल आउट करें क्यों हो रहा है। ये बहुत जरूरी है, जड़ तक पहुंचना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज का शो अवाम की हॉटलाइन जो है, ये सिर्फ आज का ही शो नहीं था, इंशाल्लाह ये तबादुर से हम आपसे ये शो करते रहेंगे और आप लोगों के मसले मसाले से सुनते रहेंगे, अपने बनकर और साथ में आपको सोल्यूशन देते रहेंगे। लेकिन काशिफ भाई का जो मसला था, खुदारा अगर काशिफ भाई के अलावा बहुत सारी फैमिलीज अगर आप देख रहे हैं आपका बच्चा आपसे कट रहा हो तो नोटिस लेना शुरू करें। आपका बच्चा परेशान है और खुदारा अपने बच्चे को इस स्टेज तक मत धकेलिए कि आपके कल कला फिर आप रोएं और आप पछताएं कि काश हम बच्चों को सुन लेते। अच्छे लिसनर बन के रहें ताकि लोग आपसे अपनी परेशानी डिस्कस कर सकें। आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। शादरी आबादरी, इंशाल्लाह कल के शो में आपसे मुलाकात होगी। और कल का जो शो है वो एक ऐसा शो है कि आप लोग दंग रह जाएंगे, आपके दिमाग को हम लॉक लगा देंगे और लॉक की जो चाबी है ना वो कुछ चुरा के ले जाएगा। तो कल का शो देखना मत भूलिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। शादरी आबादरी, अल्लाह हाफ़िज़।